अस्सलाम वालेकुम सिटी एट 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, क्योंकि आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकता है। तो कभी भी अगर किसी की बात बुरी लग भी जाती है, स्पेशली आजकल लगी जाती है, ठंड ज़्यादा होती है, गुस्सा भी ज़्यादा हो रहा होता है, तो बुरी लग भी जाए थोड़ी देर के लिए सिचुएशन से खुद को दूर करें, काम डाउन करें और फिर जाके दोबारा से डील करें। तो जी प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए सबसे पहले बात करते हैं कि आइंदा 24 घंटे में फैसलाबाद शहर के मौसम की क्या सूरत हाल रहेंगी। अगर मैं बात करूँ ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो 19 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 3 डिग्रीज। हवा की बात करें तो आज हवा नहीं चल रही है इस वक्त, और दिन के थ्रू आपको पता है कि मौसम जो है हमेशा ही तब्दील होता रहता है। इसी के साथ विजिबिलिटी 1 किलोमीटर है और पिछले हफ्ते से बहुत बहुत बेहतर है। लेकिन फिर भी अगर आप कहीं ट्रैवल करें तो कोशिश करें कि एक्स्ट्रा टाइम रखें अपने पास, और अगर लेट हो रहे हैं तो स्पीड मत करें, ना अपनी जान को ना दूसरों की जान को खतरे में डालें। फ़ोन करके बता दें कि जी हम थोड़ा सा लेट हो जाएंगे। इसी के साथ साथ UV इंडेक्स 2 है जो कि कंपैरेटिवली कम है, लेकिन फिर भी अगर आपने स्पेशली 11 बजे से 2 बजे के दरमियान बाहर निकल आए दोपहर में तो सनस्क्रीन का इस्तेमाल लाजमी तौर पर करें ताकि अपनी स्किन को सन डैमेज से आप लोग बचा सके। तो जी साथ साथ आपको पता है कि हर दिन का आगाज़ हम एक पॉजिटिव सोच और एक पॉजिटिव मैसेज के साथ करते हैं। एक दिन एक नेकी में मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद है, चलते हैं उनके पास। अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा मैसेज ये है कि दुआ कैसे करनी चाहिए। आजकल हम दुआ करते हैं, हमने हाथ तो उठाए होते हैं लेकिन दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं होता। मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद आई। इमामुल अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम अपने अल्लाह से इस तरह दुआ किया करो, व अंतुम मुक़िनून बिल इजाबा, तुम्हें यकीन हो रहा हो कि अल्लाह तुम्हारी दुआ को कबूल फरमा रहा है। इसलिए कि इमामुल अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह गाफिल दिल की दुआ को कबूल नहीं फरमाते। तो इसलिए जब भी कोई हालात आ जाए, 2 रकात नमाज सलात तौबा पढ़कर अपने अल्लाह के सामने हाथ उठाकर अपने दिल को अपने अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करो। रब्बे काबा की कसम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान 100% सच्चा है, बशर्ते कि हम यकीन के साथ, इस यकीन के साथ अपने अल्लाह से मांगे कि अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमा रहा है। अल्लाह हम सब की तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो जी इस खूबसूरत पैगाम के साथ आज के दिन का आगाज़ करते हैं। और बेशक कई दफ़ा सूरत हाल और सिचुएशन इस तरह की होती है कि हमारा यकीन डगमगा जाता है और हमारी होप जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है। लेकिन कभी भी उम्मीद नहीं हारनी चाहिए, मायूसी से दूर रहना चाहिए और कोशिश करते रहना चाहिए अपने आप को इम्प्रूव करने का, एज अ पर्सन, एज एन इंडिविजुअल ग्रो करने का। और दुनिया बदलने चलते हैं हम लोग, लेकिन खुद को बदल नहीं पाते हैं। तो अगर कहीं पे दुनिया बदलने की सोच रखते हैं तो सबसे पहले शुरुआत अपने आप से करें और अपने आप को और अपनी जो भी पॉजिटिव चीज़ें आपको लगता है आप सोसाइटी में देखते हैं वो अपनी ज़िंदगी में इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करें। आपको पता है कि हम आपको अपडेटेड रखते हैं चीज़ों के साथ, सूरत हाल के साथ। मौसम तब्दील हुआ है, फॉग की वजह से बड़ा रिस्ट्रिक्टिव व्यू नज़र आता है, स्पेशली उन एरियाज़ के अंदर जहां पर खुले मैदान मौजूद हैं। और मोटरवे की बात करें तो इसी तरह के कुछ सूरत हाल हैं और वकास हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। चलते हैं वकास के पास और पूछते हैं कि आज किस तरह की सूरत हाल है, मोटरवे पर कितना ट्रैफिक है और कितनी फॉग नज़र आ रही है। अस्सलाम वालेकुम वकास। वालेकुम अस्सलाम फातिमा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है वकास, और आई थिंक हम सब चाहते हैं कि सेफली ट्रैवल करें। धुंध बड़ी ज़्यादा होती है, स्मोक बहुत ज़्यादा कई दफ़ा आपको कई सड़कों पे मिल जाती है। मोटरवे का बताएं ज़रा, क्या सूरत हाल है? बहुत ज़्यादा स्मोक है, ट्रैफिक की क्या सूरत हाल है? कुछ ट्रैफिक के हवाले से अगर बात की जाए तो मोटरवे जो है वो आजकल के दिनों में बड़ी अहम है कि हर घंटा सूरत हाल जो है वो तब्दील हो रही होती है और मोटरवे पुलिस जो है वो भी इस पर बड़ा काम कर रही होती है। हर एक घंटे के बाद एक नई अपडेट्स आ रही होती हैं कि कभी मोटरवे के कुछ हिस्से जो है उनको बंद कर दिया जाता है और कुछ हिस्सों को जो है मोटरवे के खुला रखा जाता है। जैसे कि अगर बात की जाए M4 के हवाले से
तो पिंडी भटिया से शोरकोट तक मोटरवे जो है इसे M4 कहा जाता है, जबकि लाहौर से रजाना तक की जो मोटरवे है उसे M3 कहा जाता है। दोनों मोटरवे जिससे फैसलाबाद के शहरी जो है वो ट्रैवल कर रहे होते हैं, दोनों एतराफ आ जा रहे होते हैं पाकिस्तान में। आज इस वक्त की अगर बात की जाए तो दोनों तरफ की मोटरवे जो है वो ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर खुली है। खासकर M4 की अगर बीट्स की बात कर ली जाए तो 17, 18, 19 और 20 नंबर बीट्स जो है ये ट्रैफिक के लिए तमाम तर इंटरचेंजेस के साथ खुली है, लेकिन इसके बावजूद ट्रैफिक मोटरवे पुलिस जो है ये तमाम तर शहरियों को गाइड करती है कि मोटरवे पे चूंकि जहां मैदानी इलाके आते हैं वहां धुंध जो है वो कुछ ज्यादा हो जाती है। अच्छा वकास, आपने बीट्स सिस्टम का जिक्र किया तो मैं चाहती हूँ कि अगर आप थोड़ा सा क्लैरिफाई करते हैं कि बीट्स सिस्टम किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। बिल्कुल फातिमा, इसमें बीट सिस्टम जो है ये बड़ा अहम होता है। मतलब अगर हम फैसलाबाद से सफर कर रहे हैं शोरकोट की तरफ तो इट्स मीन कि हम बीट नंबर 17 पर सफर कर रहे हैं। फैसलाबाद से शोरकोट जाने वाली जो बीट है उसे बीट नंबर 17 कहा जाता है, जबकि शोरकोट से वापसी जो फैसलाबाद का रास्ता है उसको बीट 18 यानी बीट नंबर 18 कहा जाता है। इसी तरह बीट नंबर 19 फैसलाबाद कमालपुर इंटरचेंज से पिंडी भटिया तक जो है वो कंसीडर की जाती है, और पिंडी भटिया से वापस कमालपुर आने वाले शहरी जो है वो बीट नंबर 20 का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ये चारों जो है सिंगल रो है सड़क को मोटरवे पुलिस की जानिब से एक बीट कहा जाता है, ताकि जब भी 1 घंटे के बाद अपडेट दी जाए कि फलां बीट जो है वो बंद हो गई है तो शहरियों को ये अंदाजा हो कि बीट नंबर 17, 18, 19, 20 मतलब किस तरफ सफर किया जा सकता है और किस तरफ नहीं। इसी तरह अगर बात की जाए मोटरवे M3 की तो M3 पर भी बीट सिस्टम है। बीट सिस्टम बेसिकली शहरियों को समझाने के लिए कहा जाता है ताकि शहरी जो है ये जान सके कि कौन सी रोड जो है वो मुकम्मल बंद है और कौन सी रोड जो है वो कुछ ट्रैफिक के लिए खुली है। जी बिल्कुल सही हो गया वकास, बहुत बहुत शुक्रिया इस अपडेट के लिए। और आप लोगों ने सुना कि किस तरह से कुछ सड़कें जो है मोटरवे की वो रिस्ट्रिक्टेड हैं, वहां पर ट्रैवल मुमकिन नहीं हो सकेगा, लेकिन अपडेटेड रहने के लिए मोटरवे की जो इंतजामिया है उनकी तरफ से अपडेट्स आपको साथ साथ मिलती रहेंगी। उनको फॉलो करते रहे और देखते रहे कि कौन सी बीट्स जो हैं आपके ट्रैवल के लिए खुली हैं, कौन सी रिस्ट्रिक्टेड हैं, ताकि उस हिसाब से आप अपनी रूट को प्लान आउट कर सके। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि जो मर्जी हो जाए, चाहे आप देर से पहुंच रहे हों चाहे आप लेट हो रहे हों, स्पीड मत करें। आजकल स्पेशली स्मोक का इशू बहुत ज़्यादा है, आपको बहुत जो है हैवी धुंध कुछ एरियाज के अंदर मिल जाती है और हमें होती है कि नहीं बहुत जल्दी है, कहीं पहुंचना है, कोई इंतज़ार कर रहा है, लेकिन कहीं पर पहुंचना ज़रूरी है। कहते हैं ना बेटर लेट देन नेवर, तो इस चीज़ को दिमाग में रखते हुए ट्रैवल करें और अपना भी ख्याल करें और दूसरों की फैमिलीज़ का भी ख्याल करें जो आपका इंतज़ार कर रही हैं, जो उनका इंतज़ार कर रही हैं घरों के ऊपर। और बड़ी ज़िंदगियाँ जो हैं वो इस तरह के हादसात में चली जाती हैं, तो अपना ख्याल रखें, दूसरों का भी ख्याल करें और बिल्कुल स्पीड लिमिट में रहते हुए अपडेट्स को फॉलो करें, उस हिसाब से रूट्स को प्लान करें, आराम से ट्रैवल करें। तो जी साथ ही साथ आपको पता है हम आपको अपडेटेड भी रखते हैं और आपकी सेलिब्रेशंस में, आपकी खुशियों में भी हम शामिल होते हैं। इसी के साथ साथ आगे बढ़ते हुए आपको पता है कि फैसलाबाद शहर के जितने भी इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। कई दफ़ा ये इश्यूज़ लोकलाइज नहीं होते हैं और एक्चुअली या तो पूरे मुल्क पर इम्पैक्ट करते हैं या फिर ऑन अ प्रोविंशियल लेवल कई दफ़ा, और कई दफ़ा तो ग्लोबल इश्यूज़ होते हैं जिनको हम अपने शो के अंदर डिस्कस करते हैं। एट द एंड ऑफ द डे हमारा फोकस, सिटी 41 का फोकस हमेशा ही फैसलाबाद शहर आए और हमारी कोशिश होती है कि फैसलाबाद शहर से रिलेट करके इन टॉपिक्स के बारे में बात की जाए और फोकस सिर्फ और सिर्फ फैसलाबाद के शहरियों के ऊपर रखने की कोशिश की जाए। आज भी कुछ ऐसे होगा, आपको पता है टैक्सेशन के हवाले से डिबेट काफ़ी अरसे से जारी है। पिछले 3 साल में टैक्स के ऊपर बहुत काम किया गया है, रेवेन्यू इंप्रूव हुआ है, साथ ही साथ फॉरेन जो रेमिटेंस है उसमें भी काफ़ी इजाफा हुआ है, तो काफ़ी बेहतरी आ रही है चीज़ों के अंदर देखते हुए और नई से नई पॉलिसीज़ रोज़ रिलीज़ की जा रही हैं। अवाम एक तरफ खुश भी है और एक तरफ परेशान भी है, क्योंकि एक नई चीज़ है और शायद एक चीज़ जो कि पर्सनली आई बिलीव होनी चाहिए, वो एक कनेक्शन डेवलप होना चाहिए आवाम के साथ, और आवाम की आसानी के लिए पॉलिसीज़ को ऐसी लैंग्वेज के अंदर एक्सप्लेन करना चाहिए जिस तरह से मोस्टली अगर फैसलाबाद शहर की बात करें तो उर्दू स्पीकिंग लोग हैं, तो आप उनको उर्दू में चीज़ों को समझाएं, पंजाबी स्पीकिंग लोगों को पंजाबी में समझाएं। हमारा मुल्क बहुत ही कल्चरली रिच है और बड़ा ही डाइवर्स मुल्क है, एक ही मुल्क के अंदर इतनी ज़बानें आपको मिलती हैं, तो हम यही चाहते हैं कि हर किसी को उनकी ज़बान में, उनके लोकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर चीज़ों को समझाया जा सके, ताकि उनके लिए भी टैक्सेशन को और ये जो नई पॉलिसीज़ हैं, पॉलिसीज़ तो पुरानी, शायद इम्प्लीमेंटेशन थोड़ी सी नई है, उनके लिए समझना इन चीज़ों को आसान हो। कुछ नई पॉलिसीज़ हैं, कुछ पुरानी पॉलिसीज़ हैं, उनके सक्सेस के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर अवाम अपना फ़र्ज़ जो है बेहतर तरीके से अदा कर सकती है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की करें, एज ए नेशन हम तरक्की करें, हमारी इकॉनमी बेहतर हो, जिसके बारे में हम हर वक्त
कंप्लेन करते हैं तो ज़रूरी है कि हम अपना फ़र्ज़ ज़रूर अदा करें. बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है जिनसे इन्हीं चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे. जितना भी हमारे पास वक्त होता है पूरी कोशिश करेंगे कि जितने ज़्यादा एस्पेक्ट्स हो सके उनको कवर करें. तो जी जल्दी से हमारे मेहमानों की तरफ चलते हैं. मैं आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ. सबसे पहले हमारे साथ अहमद सईद मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर एक्साइज एंड टैक्सेशन है. आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर. बहुत बहुत शुक्रिया आपने आज हमें ज्वाइन किया शो के अंदर. साथ ही साथ उमैर अजमत भी हमारे साथ मौजूद हैं. बहुत बहुत शुक्रिया उमैर, हमारे सीनियर रिपोर्टर भी हैं. आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर. बहुत बहुत शुक्रिया. मुझे पता है आज आपके लिए आना जो है बहुत मुश्किल था और आपको काफ़ी हर्डल्स पार करके यहाँ तक पहुँचना पड़ा, तो इसलिए और भी ज़्यादा शुक्रिया कि आपने आज हमें ज्वाइन किया इस डिस्कशन के लिए. टैक्सेशन के हवाले से बात करें तो मैं नई नई पॉलिसीज़ जो हैं वो रिलीज़ की जाती हैं और आवाम के लिए फॉलो करना थोड़ा मुश्किल होता है हर पॉलिसी को, और समझना मुश्किल होता है क्योंकि चाहे पॉलिसी पुरानी भी हो लेकिन इम्प्लीमेंटेशन थोड़ी सी नहीं है. आदत हो गई है हमें चीज़ों से भागने की, अवॉइड करने की. तो सबसे पहली चीज़ जो कि मैं आज चाहूँगी कि हम डिस्कस करें वो यही होगी कि आवाम को किस तरह ऑन बोर्ड लाया जा सकता है. जहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन तो हो रही है लेकिन आवाम को कंफर्ट लेवल कैसे इंक्रीज़ किया जाए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले देखें जो टैक्सेशन का सिस्टम है ये न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में ही काफ़ी हद तक पेचीदा समझा जाता है. इवन के हमारे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वहाँ के लोग भी इस टैक्सेशन के निज़ाम को मुश्किल समझते हैं. बिलखुसूस अगर हम बात करते हैं वफाक के लेवल के टैक्सेस की तो उसमें काफ़ी ज़्यादा पेचीदगियाँ हैं बनिस्बत इसके कि जो सूबाई सतह के जिस तरह एक्साइज एंड टैक्सेशन के टैक्सेस हैं तो वो उसकी निस्बत कदरे आसान है. कुछ मुश्किलात हैं इनमें भी लेकिन उसकी निस्बत कदरे आसान है. और इस हवाले से मिसाल के तौर पे जब आप कह रहे हैं कि ऑन बोर्ड लेने के लिए तो इस हवाले से माजी में ऐसी कोई इतनी ज़्यादा अच्छी रवायात नहीं रही है लेकिन अब इदारों को भी ये बावर हो चुका है कि हमें पब्लिक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है. वो जो रिजिडिटी थी उसको अब हमने छोड़ना है और अपना एक सॉफ्ट इमेज पब्लिक के सामने लेके आना है और मोस्टली इदारे अब इस पे काम कर रहे हैं. हायर अथॉरिटीज़ को भी इस बात का इल्म हो चुका है. जहाँ तक रही एक्साइज की बात, इस हवाले से एक्साइज के जो टैक्सेस है इस पर सबसे बड़ा टैक्स जो है वो जायदादों पर आयद जो प्रॉपर्टी टैक्स है. उमैर क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हम पूरा एक सेगमेंट जो हमारा होगा उसको हम प्रॉपर्टी टैक्सेस के हवाले से बात कर सकें. मैं चाहूँगी अगर आप भी थोड़ा सा इस पर कमेंट करें. अवाम के कंफर्ट लेवल को इंक्रीज़ करने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं. जी आपका बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है. सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा सिटी 41 का, मैंने दोबारा मुझे इंटरेक्ट करने का मौका मिला. बहुत बड़ा शहर हमारा फैसलाबाद और इसमें टैक्स पेयर्स भी लाहौर के बाद सबसे ज़्यादा फैसलाबाद में ही है. इस तरह के जो नेटवर्क जैसे आपका एक लोकल है और नेशनल लेवल पे भी दिखाया जाता है तो बहुत ज़रूरी है कि लोगों तक सही बात पहुँचाई जाए. प्रॉपर्टी टैक्स बड़ा ही हमारा एक आसान किस्म का टैक्स है. इसमें कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हमने नहीं रखी. वैल्यूएशन टेबल्स हमने बनाए हुए हैं जो कि नोटिफाइड हैं और हमारे डिस्प्लेड हैं बाहर मुख्तलिफ जगह पे कॉन्स्पिक्यूअस प्लेसेस पे. आसान सिर्फ इसलिए है कि एक सेल्फ असेसमेंट है. देखा जाए तो जब हम इसकी रीअसेसमेंट करते हैं कुछ सालों के बाद फ्रेश, सबसे पहले हम लोगों को ये मौका देते हैं कि वो अपनी रिटर्न सबमिट करें. मेरी प्रॉपर्टी का ये साइज़ है, ये कमर्शियल है या रेजिडेंशियल है या रेंट पे है या सेल्फ है. तो सबसे पहले मौका हम लोगों को ही देते हैं कि आप अपनी रिटर्न हमें सबमिट करें और उस रिटर्न के ऊपर भी हम रिलाई करके असेसमेंट करते हैं. जब रिटर्न सबमिट नहीं होती तो फिर हम डोर टू डोर सर्वे करके अपनी एफर्ट के बाद इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं और फिर असेसमेंट करते हैं. हमारी वेबसाइट्स के ऊपर ये सारे फार्मूलाइज तरीक़ेकार एग्जेम्पशंस कैसे हम देते हैं, आपने टैक्स पेमेंट्स कैसे करनी है, सारा प्रोसीजर हमने दिया हुआ है. इसके अलावा हमारे ऑफिस के दरवाजे भी खुले हैं, हमारे ऑफिसर्स हैं, मैं भी हर वक्त लोगों से मिलता जुलता रहता हूँ. तो हमने कोशिश की है कि फैसलाबाद लोगों को बहुत ज़्यादा आसानियाँ दी जाएँ कि आपने टैक्स पहले असेसमेंट आप चेक कैसे कर सकते हैं, उसमें कोई पेमेंट में इशू आ रहे हैं तो वो कैसे हो सकते हैं. आगे चल के हम आपको बताएंगे कि टैक्स की पेमेंट्स में हमने कैसे कैसे लोगों को आसानियाँ दी हैं.
اور یہاں پر میں مینشن کرنا چاہتی ہوں کہ کسی بھی سوال کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹیکس نہ دیا جائے یا ٹیکس سے بچنے کی کوشش کی جائے. پاکستانی شہری ہونے کے ناطے ہمارا فرض ہے کہ ہم لوگ اپنے ٹیکسز کو ادا کریں اور اپنی انکم کو چھپائیں نہیں, بلکہ بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہم بتائیں کہ ہماری کہاں سے ارننگز ہو رہی ہیں, کہاں پر ہماری اسپینڈنگ ہو رہی ہے, اور پوری طرح سے ایک پاکستانی شہری ہونے کا فرض ادا کریں اور اپنے نیشن کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. تو میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ جو میں سوال پوچھ رہی ہوں اس کا کسی بھی طرح سے ایسا مطلب نکال لیا جائے. عوام کی طرف سے ایک اور چیز جو کہ پوچھی جاتی ہے کہ ہم ٹیکسز تو اب پے کریں. پچھلے 3 سال میں ٹیکسز پر کافی زیادہ اسٹرکٹنیس جو ہے وہ امپوز کی گئی ہے. بہت سارے سیلز ٹیکسز ہمیں ادا کرنا پڑتے ہیں, چاہے پھر وہ خریداری ہوں ڈفرینٹ طرح کی, وہاں پر بھی چاہے وہ وہیکلز کے حوالے سے, ڈفرینٹ پراپرٹیز کے حوالے سے بھی. ایز ایک طرح سے ایک انسینٹو کے طور پہ عوام کے لیے کون سی چیزیں موجود ہیں جو کہ انسینٹو کے طور پہ ان کو مل رہی ہیں؟ یہ بہت ضروری سمجھنا. پراپرٹی ٹیکس ایک واحد ٹیکس ہے پروونس کا, اور ایون فیڈریشن کے اندر کوئی اور ایسا ٹیکس نہیں ہے جو صرف لوکل لیول پہ ہی اسپینڈ ہوتا ہے. جو کارپوریشن فیصل آباد کی ہے, اس میں ہم جو ٹوٹل کلیکشن کر رہے ہیں سٹی ایریا کے اندر, اربن ایریا کے اندر, اس کی کلیکشن کا 85% اسی کارپوریشن کو گورنمنٹ آف پنجاب واپس کر دیتی ہے. تو یہ بہت خوبصورت ٹیکس اس کو میں کہوں گا. جتنی زیادہ کلیکشن اس کی ہوتی ہے اتنی زیادہ ہی اسی کارپوریشن کو اس کا شیئر ملتا ہے. تو یہ ٹیکس بالکل اس کو 100% کہا جا سکتا ہے کہ یہ شہریوں کے اوپر ہی لگتا ہے. اور اس کی جو یوٹیلائزیشن ہے وہ ہے سیوک فیسلٹیز ہم دے رہے ہیں, جیسے واسا اپنے فنکشن پرفارم کر رہا ہے, ایف ڈی اے کے فنکشنز ہیں, کارپوریشن کے اپنے فنکشنز ہیں, گاربیج لفٹنگ ہے. جی ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, تو پہلے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. ہاں جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ جی میں ادھر سے ہماری ادھر نا نئی کالونی کھڑی ہے کنال برگ, جی ادھر سے میں کال کر رہا ہوں. جی تو ادھر وہ تھوڑے دن پہلے نا وہ آئے تھے کوئی ادھر سے آفس کی طرف سے, تو وہ سارا سروے وغیرہ کر کے گئے تھے, لیکن ہمیں وہ یہ نہیں بتا کہ یہ 2.5 مرلہ 5 مرلہ 3 مرلہ یہ کتنے پہ مسئلے کے ٹیکس اس پہ یعنی کہ لاگو ہے. یہ نئی کالونی ہے کنال برگ اور لینڈ پور گارڈن. تو جی پلیز اس کے بارے میں کچھ انفارم کر دیں, مہربانی. جی آپ نے سوال سن لیا ہے. بالکل جی, تو بہت بہت شکریہ کال کرنے کا, اور شو کو دیکھتے رہیں اور اس سوال کا جواب ضرور دیا جائے گا, کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے. تو پہلے بریک لے لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا. تو جی چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے آج اسپیشلی ٹیکسیشن کے حوالے سے بات کریں, ویری ویری امپورٹنٹ پلر آف آر اکانومی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اپنے فرض کو صحیح طرح سے ادا نہیں کر پا رہے ہیں, اور جو کہ بدلنے کی ضرورت ہے. ایز اے نیشن وی نیڈ ٹو کم ٹوگیدر اینڈ میک شیور کہ ہم اپنے حصے کے ٹیکسز کو ادا کریں, ٹیکسز سے بھاگنے کی کوشش نہیں کریں. ہاں یہ ضرور کوشش کی جا سکتی ہے کہ آسان بنایا جائے ٹیکسز کو پے کرنا, جو کہ پوری طرح سے ہماری ایجنسیز اور ہماری جو آرگنائزیشنز ہیں ان کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے, اداروں کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ ٹیکسیشن کے پروسیس کو آپ کے لیے آسان بنایا جائے. کچھ نئے اقدامات, کچھ نئے انیشیٹوز بھی لیے گئے ہیں جن کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے شو کے اندر. اگر میں بات کروں ٹیکس کلیکشنز کے حوالے سے تو 35% گروتھ ریٹ ہے پچھلے سال کے حوالے سے اگر ہم کمپیئر کریں, تو وچ از ایبسلیٹلی کمینڈیبل کہ اس طرح کی گروتھ پہ کام کیا جا رہا ہے, چیزوں کو امپروو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اس کے لیے ہم ہمارے جو ادارے ہیں ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ لوگوں کو بہت بہت اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگ محنت کر رہے ہیں اس چیز پہ, اور ہماری عوام جو کہ بھاگتی ہے ٹیکسز سے, ان کو واپس جو ہے اپنے فرض ادا کرنے کی طرف لے کر آ رہے ہیں. 35% گروتھ کا مطلب یہ ہے کہ اس شہر کے لوگ ٹیکس پے کر رہے ہیں. ٹیکس کلیکٹ کرنے والا تبھی کامیاب ہوتا ہے جب ٹیکس پے کرنے والے لوگ ولنگ ہو. تو میرا میں شکریہ ادا کروں گا فیصل آباد کے لوگوں کا, انہوں نے ہماری جو نوٹسز کی ڈلیوری تھی, سروس تھی, اس کے اوپر خوش آمدید کا ہے اس کو, اور اپنی ذمہ داری پوری کی ہے. اس کی وجہ سے ہی پاسبل ہوا ہے کہ 35% اضافہ ہوا ہے. تو ان کے بغیر یہ پاسبل نہیں تھا. تو اصل میں شکریہ فیصل آباد کے لوگوں کا ہے. جی, اور آپ کو پتہ ہے ہم جب بریک میں جا رہے تھے اس سے پہلے ہمارے ساتھ ایک کالر موجود تھے جنہوں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا پراپرٹی ٹیکسز کے حوالے سے. تو اگر آپ ان کے لیے جواب, بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے, اس کا جواب دینا بہت ضروری ہے. پہلے یہ سمجھ لینا ضروری ہے کہ جو شہری ہماری لمٹ ہے, اس کے اندر جو بھی پراپرٹی ہے, چھوٹی ہے یا بڑی ہے, ایک مرلے سے لے کر ایک پلازا تک, اس کو ریکارڈ ہونا ضروری ہے. ریکارڈ کے اندر آنا اس کا بہت ضروری ہے اور ہماری رسپانسبلٹی ہے. لیکن اس سے گھبرانے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ آپ کا جو رہائشی گھر ہے 5 مرلے تک, چاہے وہ رینٹ پہ ہی ہے, میں یہ دوبارہ کہوں گا, اگر آپ کا رہائشی گھر ہے اور ایون رینٹ پہ بھی ہے اور 5 مرلے تک ہے,
وہ ایگزمپٹ ہے سوائے کیٹیگری اے کے. یہ جس لوکیلٹی کی بات کر رہے تھے اس میں ہمارا 5 مرلہ تک کوئی ٹیکس نہیں ہے, تو اس میں بالکل ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر سروے والے آئے بھی ہیں اپنے پرٹیکولر نوٹ کیے ہوں گے, ریکارڈ کو اپڈیٹ ہم کر رہے ہیں, اور اس میں پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. ٹیکس جب ہی آئے گا جب پراپرٹی ریزیڈینشیل 5 مرلے سے زیادہ والی ہوگی. صحیح ہو گیا. اور انہوں نے آپ سے 3 مرلہ 2 مرلہ کا بھی یہ ایگزمپٹ ہے, یہ بھی ایگزامپل اپ ٹو 5 مرلہ ایگزمپٹ ہیں. صحیح. اور یہ سب ایریاز کے اندر ہے یا کچھ سوائے ایک کیٹیگری ہماری پیپلز کالونی اور مدینہ ٹاؤن کی ہے جو اے کیٹیگری ہے, اس کے اندر چھوٹی پراپرٹیز کے اوپر بھی ٹیکس لگایا گیا کیونکہ وہ پوش ایریاز ہیں. باقی جو 95% شہر ہے اس کے اندر 5 مرلہ تک کی پراپرٹی ایگزمپٹڈ ہے. صحیح ہو گیا. اور آئی ہوپ کہ یہ آپ کے سوال جو آپ نے پوچھا تھا اس کا جواب آپ کو مل گیا ہے. اینڈ آف کورس اگر آپ کوئی بھی اور سوال ہے جو کہ پوچھنا چاہتے ہیں, کوئی بھی اور کنفیوژن ہے جس کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں, تو نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے, آپ کال کر کے ہمارے اس ڈسکشن کا حصہ بن سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آگے چلتے ہوئے آپ کو پتہ ہے کہ وہیکل ٹیکسز اینڈ رجسٹریشن جو ہے ہمیشہ بڑا ہی کمپلیکیٹڈ معاملہ رہا ہے. خرید و فروخت گاڑیوں کی ہو گئی, موٹر بائکس کی ہو گئی, کافی کمپلیکیٹڈ معاملہ رہا ہے. لیکن اب ایک نیا انیشیٹو لیا جا رہا ہے جس کے تھرو اس پروسیس کو آسان بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں چاہوں گی عمیر اگر آپ تھوڑا سا بتائیں کہ یہ کیا انیشیٹو ہے اور کس طرح سے لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرے. جی, اس میں اس طریقے سے ہے کہ کوئی بھی شخص اپنی موٹر کار, موٹر سائیکل یا کوئی بھی کمرشل وہیکل جب کسی دوسرے شخص کو فروخت کرتا ہے تو اس سے قبل ایک فارم ہوتا تھا, ٹی او فارم اس کو بولتے تھے, ٹرانسفر آنرشپ فارم. اس پہ وہ اس کے انگوٹھوں کے نشانات ہوتے تھے اور پھر اس کے بعد وہ خریدار کے نام پہ گاڑی یا اس کی موٹر سائیکل ٹرانسفر ہو جاتی تھی. ان میں بہت سارے ایشوز سامنے آتے تھے, تنازعات سامنے آتے تھے. کوئی کہتا تھا کہ یہ جی بوگس نشانات لگائے گئے ہیں, میرا انگوٹھا جعلی لگایا گیا ہے اور اس بندے نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کر لی. اس میں ایکسائز کے ملازمین کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا رہا ہے, یا پھر جعلی رجسٹریشن ہوتی رہی ہے. ٹیمپرڈ گاڑیوں کی بھی اس طرح ملکیت تبدیلی یا رجسٹریشنز ہوتے رہی ہیں. یہ سارے کام اس حوالے سے سامنے آتے رہے. تو اس حوالے سے بایومیٹرک ویریفیکیشن محکمہ ایکسائز نے ایک اچھا انیشیٹو لیا ہے کہ کوئی بھی بندہ وہ اپنی موٹر سائیکل بیچے گا یا گاڑی بیچے گا اور وہ خریدار جو خریدے گا جب وہ اپنے نام پہ کروائے گا تو دونوں کی, سیلر کی بھی اور خریدار کی بھی, دونوں کی بایومیٹرک ویریفیکیشن ہوگی, جو کہ محکمہ ایکسائز نے نادرا کے ساتھ مل کے یہ پروجیکٹ شروع کیا ہے. نادرا نے ڈیوائسز فراہم کر دی ہیں ایکسائز کو, اور دونوں کی, سیلر کی بھی بائر کی بھی بایومیٹرک ویریفیکیشن ہوگی, اور اس کے بعد ہی پھر گاڑی جو ہے وہ ٹرانسفر ہو سکے گی خریدار کے نام پہ. اس سے وہ جو ایک ایشوز سامنے آتے تھے ان کو روکنے میں بڑی مدد ملے گی. اور پھر اس کے بعد محکمہ ایکسائز جو ہے وہ اوپن لیٹر پہ جو چلنے والی گاڑیاں ہیں ان کے خلاف بھی ایک مکمل کریک ڈاؤن کرے گا, اور اس طریقے سے جو امن و امان کی صورتحال یا گاڑیوں کا جو مس یوز ہوتا تھا اس کو بھی روکنے میں ہمیں مدد ملے گی اگر ایکسائز ایک مؤثر کیمپین چلا پاتا ہے. بالکل. اور ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کیسے ہیں آپ؟ جی خیریت, اللہ کا شکر. جی بتائیں کیا پوچھنا چاہیں گے. جی میں سر سے پوچھنا تھا, یہ ایکسائز کے ریلیٹڈ میرا کافی عرصہ سے ایک چیز ذہن میں گونج رہی ہے. جی جی کہ سر سے یہ کہیں ایک چیز کنسلٹ کرنی تھی سر. جس طرح یہ ٹی وی کے مطلب جو لائسنس کے بارے میں اکثر پیسے ہوتے تھے, لوگ چھاپے لگاتے تھے, اس کے بعد جو 35 روپے بلوں کے اندر ڈال دیے گئے. لائسنس اگر موٹر سائیکل کا لائسنس, یہ نارمل ایک موٹر کار کا لائسنس ہر انسان کی ضرورت ہوتی ہے. جب نادرا میں بندہ NIC بنوانے کے لیے جاتا ہے تو میرا خیال میں فزیکلی وہ سارا دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بندہ کیسا ہے, ٹھیک ہے. اور اس چیز سر بھی متفق ہوں گے کہ تقریباً 50% ہماری آبادی جو ہے پاکستان کی وہ بغیر لائسنس کی گاڑیاں چلاتی ہے, اسپیشلی بائکس وغیرہ. تو اس کا اگر ایزی اس کو کر لیا جائے, نادرا کے ساتھ کنسلٹ کر لیا جائے کہ اس کے ساتھ ہی نادرا کے ساتھ, کہ نادرا ہی ان کو جس طرح بجلی بل کے ساتھ تو لگ جاتا ہے اس کا اپنا ٹی وی کا بل, اسی طرح اگر اس کے چارج اس کے ساتھ لگا کے تو یہ جان چھڑائی جائے اس سے, تو میرے خیال میں ریونیو بھی اس سے حاصل ہوگا اور وہ عوام کے لیے بھی تھوڑا ایزی ہو جائے گا یہ بائک وغیرہ کے لیے, اور ہر بندے کو یہ موٹر سائیکل کا لائسنس بھی مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا. جی بالکل, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. بہت ہی ہم ویلیو کرتے ہیں آپ لوگوں کی کالز کو اور آپ لوگوں کے اوپینینز کو, اور بڑے نئے نئے آئیڈیاز جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں جب آپ کوئی بھی چیز
डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं, और यही हमारा मकसद होता है हमेशा हमारे कॉलर्स के साथ कि हम आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर सके जहाँ पर आम शहरी अपने ख्यालात जो हैं, अपनी मुश्किलात के बारे में बात कर सके। बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे अगर एक आप जिंदगी में इम्प्रूवमेंट जो आपकी डे टू डे लाइफ में इम्प्रूवमेंट जो है वो लाई जा सकती है। क्या करेंगे, क्या कहेंगे इस हवाले से, स्पेशली जिस तरह से उन्होंने मेंशन किया कि टैक्सेस को नादरा के साथ ही रिलेट कर दिया जाए? ये उनका क्वेश्चन तो बिल्कुल ठीक है और इसके ऊपर हम ऑलरेडी काम कर भी चुके हैं। ई पे एक ऐसा इनिशिएटिव है एक्साइज डिपार्टमेंट का, और ये सारे फाइनेंशियल डिपार्टमेंट से हमारी जो कलेक्शन है ई पे के थ्रू वो मीलों आ गए बाकी डिपार्टमेंट से। हम ये पिछले 2 साल से इसको प्रैक्टिस कर रहे हैं। हमने कोविड में ये लॉन्च किया था। ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है कि ऑफिस में आने की ज़रूरत नहीं है लोगों को टैक्स पे करने के लिए। इस साल अभी 6 महीने में कुछ 40,000 लोगों ने प्रॉपर्टी टैक्स पे किया है, और सिर्फ ई पे के थ्रू, और ये अमाउंट कुछ 70 करोड़ रुपये के करीब बनती है। इस तरह की बात बिल्कुल ठीक है। टोकन टैक्स के लिए भी इसमें कोई 53,000 लोगों ने टोकन टैक्स अपना पे किया है, जो 25 करोड़ के करीब अमाउंट बनती है। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को टैक्सेस पे करने के लिए ऑफिस में आने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, और ये ऐसा चीज़ बढ़ती जाएगी। नादरा के साथ ये जो अभी उमैर साहब ने इतना ज़बरदस्त एक्सप्लेन किया, ये हमारा सिस्टम बायोमेट्रिक, उसमें सिर्फ मैं यही इजाफा करूंगा और कॉलर की बात को भी आगे बढ़ाएंगे कि नादरा के थ्रू ही हम कर रहे हैं ये सारा जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन है। और बाकी जो ई पेमेंट का मैंने बताया वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड है पंजाब गवर्नमेंट का, वो सारा इसी के ऊपर काम कर रहा है कि सारे महकमे आहिस्ता आहिस्ता ई पे के ऊपर ही शिफ्ट हो जाएं, और लोगों को बिल्कुल ज़रूरत नहीं होनी चाहिए किसी भी ऑफिस में जाने के लिए। अब तो टेक्नोलॉजी हमारे हाथों के अंदर है मोबाइल की सूरत में, तो बिल्कुल उनका बिल्कुल जायज़ है, और इसके ऊपर ही महकमा काम कर रहा है, काफ़ी काम कर चुका है, और हम इंशाल्लाह इसको 100% लेके जाएंगे। बिल्कुल। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक, बिल्कुल सही। जी बताएं, क्या पूछेंगे? मैं जगह से प्रॉपर्टी से मतलब पूछना चाहता हूँ जी जी कि जो एफडीए से मतलब अप्रूव नहीं है टाउन, तो वहाँ में टैक्स क्यों लगाया जा रहा है? जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। और स्पेसिफिकली मैंने पूछा नहीं आपसे कि आपका टाउन कौन सा है, फॉर ऑब्वियस रीजंस। इस पर क्या कहेंगे जहां पर टैक्सेस? उमैर, अगर आप इस पर ब्रीफली कमेंट करें। देखिए, एफडीए से अप्रूवल जो है वो तो चले वो डेवलपर एक जुर्म कर ही रहा है, लेकिन अगर वहां पे बने घरों को प्रॉपर्टी टैक्स वसूल ना किया जाए तो ये एक और जुर्म होगा और इस मुल्क के साथ ज्यादती होगी। तो टैक्स महकमा एक्साइज ने अपनी ड्यूटी अदा करनी है। शहर की हदूद में जहां पे कोई प्रॉपर्टी बनी है, वो रेजिडेंशियल है, वो कमर्शियल है, वो इंडस्ट्रियल है, महकमा एक्साइज की जिम्मेदारी है, इनके फर्ज में शामिल है कि इन्होंने उसको अपने रिकॉर्ड में लेके आना है, और फिर अगर वो रेजिडेंशियल है, 5 मरले से बड़ी है, तो उससे टैक्स वसूल करना है। ये इनकी ड्यूटी में शामिल है। वो एफडीए से रजिस्टर्ड है या नहीं है? देखिए, अगर एफडीए ने रजिस्टर्ड नहीं किया तो वो नाअहली एफडीए की है। अगर एक इदारे को कोई भी बंदा या कोई भी डेवलपर उस कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा रहा है, तो फिर दूसरा इदारा क्यों उसको मजीद फायदा दे? बल्कि होना तो ये चाहिए कि जो एफडीए से रजिस्टर्ड कॉलोनियां नहीं है वहां पर टैक्स ज्यादा होना चाहिए मेरे ख्याल से, उसमें, ताकि उस डेवलपर की भी कुछ होश ठिकाने आए और कुछ जो वहां पे रहने वाले हैं उनको भी इस हवाले से अवेयरनेस आए और वो मजबूर करें इन लोगों को कि आप कानूनी रास्ते पे चलें, ना कि आप 2 नंबरियां करें। आप अपनी जेब भरने के लालच में, ज्यादा पैसे के लालच में आप अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते हैं। बिल्कुल, और किसी भी मुल्क में ऐसा नहीं किया जाता है, स्पेशली डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर और अच्छे स्टेबल मुल्कों के अंदर गवर्नमेंट की बात को सुना जाता है, लॉ मेकर्स की बात को सुना जाता है, और ये हमारा फर्ज है कि हम अपनी गवर्नमेंट को सपोर्ट करें, लॉ मेकर्स को सपोर्ट करें, दूसरों की जिंदगी भी आसान करें और अपनी जिंदगी भी आसान करें। मजीद भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन ब्रेक का वक्त हो रहा है, छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। सीरिया 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो जो आपको पता है, टैक्सेशन के हवाले से बात कर रहे हैं, किस तरह से हमारा फ़र्ज़ है एज़ पाकिस्तानी शहरी कि हम अपने फ़र्ज़ को अदा करें, अपने टैक्सेस को पे करें, टैक्सेस से भागे नहीं, अपनी ज़िंदगी को भी आसान करें, इदारों के लिए भी हमारे मुल्क की तरक्की के लिए काम करना आसान बनाए। और इसमें सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन जो कि हम कर सकते हैं वो अच्छे शहरी हो सकते हैं, और साथ ही साथ टैक्सेस को सही तरह से अदा करें, अपनी जो भी लेन देन है पैसों का उसमें ट्रांसपेरेंसी रखें, लोगों को जो पैसे देने वाले हैं वो प्रॉपर्ली अदा करें और छुपाने की कोशिश ना करें अपनी ट्रांजैक्शंस को, जो सबसे बड़ा इशू जो है
وہ کریٹ کرتا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. آگے بڑھتے ہوئے پہلے ہم نے کچھ ڈفرینٹ ایشوز کے بارے میں بات کی, پراپرٹی ٹیکسز کے بارے میں بات کی, ساتھ ہی ساتھ ہم لوگوں نے وہیکل رجسٹریشن کی بھی تھوڑی سی بات کی تھی. میں چاہوں گی اگر اسی ڈسکشن کو ہم آگے بڑھائیں اور یہ وہیکل رجسٹریشن کو آسان بنانے کے لیے بایو میٹرک کا استعمال کیا جائے گا, اور کیا اس سے زیادہ تر جو ابھی مسائل پیدا ہوتے ہیں, چاہے وہ چوری کی گاڑیوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے, چاہے وہ غیر قانونی طریقوں سے گاڑیوں کو آگے بیچ دینا یا موٹر بائکس کو آگے بیچ دینا, کیا اس چیز کو بھی روکا جا سکے؟ بہت اچھا ایکسپلین کر چکے ہیں عمیر صاحب. اس میں اضافہ یہی کر سکوں گا کہ یہ بڑا ضروری انیشیٹو تھا. بہت سارے ایشوز ہم فیس کر رہے ہیں مختلف ایجنسیز کے سامنے, کورٹس کے سامنے, کہ گاڑی غلط ٹرانسفر ہو گئی ہے. حالانکہ گاڑی ٹرانسفر ہو رہی تھی دو پارٹیوں کے درمیان, ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن اس کو صرف ریکارڈ میں لاتا ہے, لیکن وہ امپلیکیٹ کر لیتے ہیں ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے امپلائیز کو بھی کہ آپ نے ساتھ مل کے گاڑی غلط رجسٹر یا ٹرانسفر کی ہے. تو اس کا حل یہ بہت ہی زبردست ہے. پنجاب گورنمنٹ کا یہ انیشیٹو ہے اور یہ ہم 10 جنوری سے لانچ کرنے جا رہے ہیں. اس میں جیسے میرا صاحب بتا رہے تھے بائر اور سیلر دونوں کی تھم ویریفیکیشن, جس کو ہم بایو میٹرک ویریفیکیشن ہے, وہ ضروری ہوگی. اور اس میں اور میں مزید اضافہ بھی کروں گا کہ جب ہم یہ سسٹم پورا سپریڈ کر چکے ہوں گے تو نادرا کے تعاون سے کر رہے ہیں, اس میں اپنے لائسنسیز بھی ہوں گے. تو شہر کے مختلف علاقوں میں لوگ جو ہیں لائسنسیز کے پاس جا کے اپنے تھم امپریشن کی ویریفیکیشن کرا چکے ہوں گے. وہیں سے کوریئر کے تھرو ہم ان کے کاغذات آفس میں منگوا رہے ہوں گے, اور ٹرانزیکشن مکمل کرنے کے بعد جب ہم یہ ویریفائی کر لیں گے کہ ہاں یہ ٹرانزیکشن بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے اور تھم ویریفیکیشن دونوں کی ہو چکی ہے تھرو نادرا, تو آفس میں آئے بغیر ان کو کاغذ واپس کوریئر کے تھرو واپس بھجوا رہے ہوں گے. تو ہماری یہی کوشش ہے اس میں کہ گاڑیوں کے رجسٹریشن ٹرانسفر آفس میں آئے بغیر ہی ہو جائے, جو ابھی ہم آفس میں کر رہے ہیں. تو اس کا ایک اگلا اسپیکٹ یہی ہے کہ ایک تو ٹرانسپیرنسی آئے, گاڑی غلط ٹرانسفر نہ ہو, گاڑی غلط رجسٹر نہ ہو. دوسرا کہ سیلر یا بائر کو آفس میں آنا کی ضرورت نہ پڑے. تو سارا یہ سسٹم وہی ہے کہ کوریئر کے تھرو ہو, اور امپلائیز کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن بالکل ہم زیرو ہی کر دیں. فیوچر میں یہی ہونے جا رہا ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے یا کسی سینٹر پہ جا کے جو گھر کے قریب ترین ہے وہاں پہ اپنے پیپر جمع کرائیں, کوریئر کے پیسے پے کریں, اور وہیں سے وصول کر لیں کچھ دنوں کے بعد جب ان کی ٹرانزیکشن ایکسائز آفس سے کمپلیٹ ہو کے واپس ان کے گھروں میں مل جائے گی. صحیح ہو گیا. اور ای پے کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں. ای پے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے وہیکل رجسٹریشن کے حوالے سے بھی, ساتھ ہی ساتھ پراپرٹی ٹیکسز میں بھی. کتنا فائدہ ہوگا اور کہاں پر تھوڑی بہت جو ہے مسائل پیدا ہو سکتے؟ اچھا, ای پے کروایا نہیں جا رہا, ہو چکا ہے بالکل ہو چکا ہے. موجودہ گورنمنٹ نے اس حوالے سے کافی زیادہ انیشیٹوز لیے ہیں. جب سے پی ٹی آئی دور اقتدار میں آئی تو پھر اس کے حوالے سے آن لائن سروسز کے حوالے سے وہ اس میں ایک کووڈ بھی آ گیا, اس کی وجہ سے ہمیں کچھ مجبوریاں بھی بنی, کرنا پڑا. اچھا, اس میں ابھی یہ ہے کہ محکمہ ایکسائز تک کی اگر ہم بات کریں, اور جو پنجاب گورنمنٹ ہے وہ ای پے کو کافی زیادہ فروغ دینا چاہتی ہے کہ بجائے اس کے کہ لوگ دفاتر میں جائیں اپنا ٹیکس پے کرنے کے لیے لمبی لمبی لائنوں میں لگے رہیں, وہاں پہ پھر کسی کی جیب میں 100-50 ڈالیں کہ مجھے لائن سے نکال کے میرا ٹیکس فوری طور پہ ادا لے لیں. تو ان ساری چیزوں سے چھٹکارا پانے کے لیے یہ آن لائن ٹیکس ہے کہ آپ اپنے موبائل سے گھر بیٹھے یا پھر اپنی اے ٹی ایم کے ذریعے ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے آپ وہاں سے اپنی پراپرٹی کا ٹیکس, اپنی گاڑی کا ٹوکن ٹیکس جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھیں فیصل آباد میں اس سال محکمہ ایکسائز کو 1 لاکھ سے زائد لوگ, جولائی سے دسمبر تک 1 لاکھ سے زائد لوگوں نے اپنے ٹیکسز آن لائن پیمنٹ ادائیگی کی ہیں, جس میں کوئی 60,000 کے لگ بھگ وہیکلز کے ٹوکن ٹیکس ہیں جو کہ مکمل طور پہ اب ہوتے ہی ای پیمنٹ کے ذریعے ہیں. مینولی ایکسائز ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا, گزشتہ سال سے بند کر دیے گئے. اور more than 40,000 لوگوں نے اپنی جائیدادوں کا جو پراپرٹی ٹیکس ہے وہ بھی ای پیمنٹ کے ذریعے کیا ہے. ایک تو لوگوں کا وقت بچا ہے, دوسرا اس میں ٹرانسپیرنسی آ رہی ہے, اور تیسری یہ چیز ہے کہ جو بندہ اپنا ٹیکس ای پے کے ذریعے ادا کرتا ہے تو گورنمنٹ اس کو 5% رعایت دیتی ہے. آپ سہولت بھی لیں اور پھر اس پر ریلیف بھی لیں پیسوں کا. تو یہ اس لیے کہ تاکہ عوامی رجحان جو ہے وہ اس طرف بڑھے, اداروں کے ساتھ, امپلائیز کے ساتھ پبلک کا جو یا ٹیکس پیئرز کا انٹریکشن ہے وہ کم سے کم ہو, اور کسی کو نہیں پتا کہ وہاں پہ کون بیٹھا ہے کون نہیں بیٹھا, اور اس سے جو ٹیکسیشن کا سسٹم ہے اس میں شفافیت بھی آئے گی. تو یہ ایک بڑا اچھا سسٹم ہے. ایف بی آر کا تو سسٹم پہلے ہی کافی زیادہ حد تک جو تھا وہ آن لائن تھا, تو
تو پنجاب کے جس طرح محکمہ ایکسائز ہے تو ان کا بھی ابھی سسٹم کافی حد تک جو ہے اس میں ہارڈ ٹیکسیشن ہے، پھر اس کے بعد ادائیگیاں ہیں، تو وہ آن لائن ہو رہا ہے اور یہ بہتر ہے. اور میں ایک بات ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ جب تک ہمارا پورا سسٹم جو ہے یہ آن لائن نہیں ہوگا، ہم کاغذوں سے باہر نہیں نکلیں گے. ہماری جو ٹیکس وصولیاں ہیں، ٹیکس نیٹ ہے، ٹیکس ادائیگیوں کا سسٹم ہے، نہ اس میں اس طریقے سے اضافہ ہوگا اور نہ ہی اس حد تک شفافیت آ سکے گی جس حد تک آن لائن سسٹم سے آ سکتی ہے. جس طرح سے عمیر آپ نے کہا کہ آلریڈی یہ سسٹم جو ہے کافی حد تک چل رہا ہے، آگے چلتے ہوئے ای پے کے ساتھ اور کن سروسز کو کنیکٹ کرنے کا پلان ہے؟ جیسے ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، ہم ویریفیکیشن ہے اس میں ہماری یہ کوشش ہے کہ لوگ آفس میں آئے بغیر اپنی گاڑی رجسٹر کروائیں اور ٹرانسفر بھی کروائیں. اور ای پے کی تو ایک انیشیٹو ہے، اس کو ہم سال بہ سال ایکسٹینڈ کرتے جائیں گے. آپ امیجن صرف یہ کریں کہ جولائی سے لے کے دسمبر تک 60,000 لوگوں نے آفس میں آ کے ٹیکس پے کرنا تھا، جس میں ایک بھی نہیں آیا. تو یہ کتنا بڑا ایک سی چینج ہے. 60,000 لوگ اگر آفس کو وزٹ کرتے ہوتے فیصلہ آباد کو تو اس کی حالت کیا ہو چکی ہوتی، اور لوگوں کو کتنا ٹائم ویسٹ ہوتا، ہمارے لوگوں کا کیا ایٹیچیوڈ ہوتا. تو اس کو ہم ان سروس کو ایکسپینڈ کرتے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ آگے ہمارے پہ جو ٹیکس ہے، پروفیشنل ٹیکس ہے، اس کو ہم آٹومیٹ کر رہے ہیں اور اس کو بھی ای پے کے اوپر لے جا رہے ہیں انشاءاللہ یہ سال ختم ہونے سے پہلے. اس کے علاوہ ہم نیا ٹیکس لا چکے ہیں، ٹیکس آن ہائی ویز، اس کی اس وقت کمپیوٹرائزیشن ہم کر رہے ہیں، ابھی مینول ہے، اس کو بھی ای پے کے تھرو کا. ہمارے جو ٹیکسز ہیں 7 کے قریب، ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ سارے ای پے کے اوپر جانے چاہیے. اور کوئی ایک وقت انشاءاللہ ایسا آئے گا کہ کوئی بھی ٹیکس آپ کو آفس آئے بغیر ہی پے کرنے کی سہولت موجود ہوگی اور اس کے اوپر انسینٹو بھی انشاءاللہ گورنمنٹ آف پنجاب دیتی رہے گی. صحیح ہو گیا. اور پراپرٹیز کے حوالے سے سروے بھی کنڈکٹ کیا جا رہا ہے کرنٹلی عمیر، اور یہ 7 سال کے بعد، کریکٹ می اف ایم رانگ، 7 سال کے بعد اس کو کنڈکٹ کیا جا رہا ہے. کرونا کی وجہ سے کچھ عرصہ دیر سے یہ ہو رہا ہے. کیا پلاننگز ہیں اور کیا آؤٹ کم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ نئے ٹیکس گزاروں کو ڈھونڈنے کے لیے اور کچھ ایسے لوگ جو کہ کسی وجوہات کی بنیاد پر مس ہو گئے ہوں کہ وہ پہلے سے موجود ہوں لیکن وہ ٹیکس نیٹ میں نہیں آ سکے ہوں، اس کے لیے سروے کیا جاتا ہے. تو اسی کے لیے محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے پراپرٹی ٹیکس کا سروے ریسنٹلی شروع کیا ہے اور وہ اس وقت چل رہا ہے. تو اس میں فیصل آباد ڈویژن بھر میں ایسے وہ تمام نئے ٹیکس گزار جو کہ نئے گھر بنے ہوں گے، نئے کالونیاں بنی ہوں گی یا وہ پہلے کسی وجہ سے رہ گئے ہوں، تو ان تمام لوگوں کا سراغ لگا کے ان سے بھی ٹیکس وصولی شروع کی جائے گی. بالکل. اور جیسے کہ عمیر نے کہا کہ جو کالونیز جو ہیں وہ ایف ڈی اے سے اپرووڈ نہیں ہیں، ایک تو پہلے سوچے وہاں پہ کچھ پراپرٹی خریدنے سے، اور کوشش کریں کہ لا کو فالو کریں. جہاں پر پالیسیز بنائی گئی ہیں کسی وجہ سے بنائی گئی، اپنی گورنمنٹ کو سپورٹ کریں، اپنے اداروں کو سپورٹ کریں، اپنے ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت پیش کریں اور اپنے ملک کی ترقی میں، ہماری اکانومی کی اسٹیبلائزیشن میں اپنا حصہ اور اپنا فرض پوری طرح سے ادا کریں. ٹیکسز کو پے کریں. ایک دفعہ پھر میں یہاں پر یہ ایڈ کرتی ہوں، ٹیکسز کو لازمی پے کریں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں آج ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور بڑی ہی انفارمیشن جو ہے عوام کے لیے پرووائڈ کرنے کے لیے، ای پے کے حوالے سے، ٹیکسیشن کے حوالے سے، پراپرٹی ٹیکسز کے حوالے سے اور ڈفرینٹ ایسپیکٹس جن کے بارے میں ہم نے بات کی. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک سیریہ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو جو آپ کو پتا ہے ہماری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ فیصل آباد کے ٹیلنٹ کو ہمیشہ ہم لوگ منظر عام پر لے کر آئیں، اور اتنے ٹیلنٹڈ بچے ہیں اسپیشلی آج کل کے جو کہ فیصل آباد کا نام بھی روشن کر رہے ہیں، پاکستان کا نام بھی روشن کر رہے ہیں. چاہے ہم سپورٹس کی بات کریں، چاہے ہم آرٹس کی بات کریں، چاہے ہم میوزک کی بات کریں، کوئی بھی ایسا ارینا نہیں جہاں پر جا کر فیصل آبادیوں نے اپنا ٹیلنٹ جو ہے وہ نہیں منوایا. اور بہت فخر محسوس ہوتا ہے جب فیصل آباد سے جا کر دوسرے شہروں میں، دوسرے ملکوں میں پاکستان کا نام اور فیصل آباد کا نام روشن کیا جاتا ہے. اور یہیں کے بچے ہیں، چاہے جتنی بھی لمیٹڈ ریسورسز ہوں، جتنی بھی پریشانیاں ان کو فیس کرنی پڑے، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ اپنی محنت اور لگن سے کچھ نہ کچھ حاصل ضرور کرتے ہیں. اور بہت اچھا لگتا ہے کہ اتنے مسائل ہوتے ہوئے بھی اگر یہ بچے اتنا کچھ کر سکتے ہیں، تو اگر ان کے ریسورسز ان کو پوری دی جائے، ان کی مدد کی جائے، ان کو سپورٹ کیا جائے پوری طرح سے، تو ایسے کیا چیز ہوگی جو کہ یہ حاصل نہیں کر سکتے ہوں گے. آج میں ہمارے ساتھ دو بہت ہی خاص مہمان موجود ہیں. دونوں ہی نیشنل باکسنگ چیمپئنز ہیں اور لڑکیاں ہیں، اور بہت اچھا لگتا ہے اسپیشلی جب لڑکیاں جو ہے نام اپنا آگے لے کر آتی ہیں، اپنا نام بناتی ہیں فیلڈ کے اندر، اور ہر لڑکی کو انکریج کرتی ہیں
جو کہ شاید اپنے آپ میں بلیو نہیں کرتی, جس کو شاید اتنا کانفیڈنس نہیں ملتا کہ وہ بھی آگے جا کے اپنی زندگی کے اندر کچھ کر سکتی ہیں. بہت ہی خاص مہمان آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. میں جلدی سے آپ کا انٹروڈکشن کرا دیتی ہوں اور پھر ہم اپنی گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے. تو جی سب سے پہلے ہمارے ساتھ موزمہ علی موجود ہے جو کہ نیشنل باکسنگ چیمپئن ہے. ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو کے اندر. بہت بہت شکریہ آپ نے آج ہمیں جوائن کیا. اور ساتھ ہی ساتھ ثانیہ مصطفیٰ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ نیشنل باکسنگ چیمپئن ہے. آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں ثانیہ. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے آج ہمیں جوائن کیا شو کے اندر. اور بہت سارے چیزیں ہیں جو کہ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, لیکن سب سے پہلے تو جو آپ کی ریسنٹ چیمپئن شپ ہے میں چاہوں گی اس سے شروعات کرتے ہیں. تھوڑا سا بتائیں اپنی چیمپئن شپ کے بارے میں, اور یہ آپ کی بیلٹس جو ہیں اگر ہماری آڈینس کو نظر آ رہی ہیں تو 2 بیلٹس ٹیبل کے اوپر نظر آ رہی ہیں اور اتنے میڈلز ہیں ماشاء اللہ کہ آئی ہوپ کہ یہ سارا جو ہے کیمرے کے اندر نظر آ رہا ہے. تو ویل ڈن گائز, وی آر ویری ویری پراؤڈ آف یو, اور وی آر ریئلی آنرڈ کہ آپ لوگوں نے آج ہمارے شو میں آنے کا جو ہے وہ موقع دیا ہم لوگوں کو کہ ہم آپ کو اپنے شو میں بلا سکے اور ہماری آڈینس کے سامنے آپ کے ٹیلنٹ کی بات کر سکے. بیکاز جب بھی آپ کوئی کہانی سنتے ہیں, انسپائرنگ اسٹوری سنتے ہیں ٹیلنٹڈ لوگوں, اور اسپیشلی لڑکیاں جب کچھ کر دکھاتی ہیں تو آئی تھنک اور بھی فخر محسوس ہوتا ہے. دوسری لڑکیاں انکریج ہوتی ہیں کہ ہم بھی اپنی زندگی میں کچھ کر سکتے ہیں. تو موزمہ آپ کے ساتھ شروع کرتے ہیں, بتائیے گا تھوڑا سا اپنی چیمپئن شپ کے بارے میں. یہ سیکنڈ نیشنل تھی وومنس کی, اور یہ DHA لاہور میں ہوئی تھی, نیشنل چیمپئن شپ ہوئی تھی یہ. تو یہ ہم پنجاب کی طرف سے کھیلے تھے, اور لڑکوں کی یہ 38 نیشنل تھی اور وومنس کی سیکنڈ تھی. انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ تیسری نیشنل بھی آئے لڑکیوں کی, اور اس میں بھی ہم کھیلیں اور انشاءاللہ ایسے ہی ہم ون کر کے لے کے آئیں اور ہم اپنے کلب کا نام روشن کریں ایسے ہی. صحیح. اور ثانیہ آپ بھی بتاؤ اس چیمپئن شپ کے بارے میں, اور کیسی رہی آپ کی یہ جو فائٹ تھی؟ جی بہت اچھی رہی, لیکن میرا بھی فرسٹ ایونٹ تھا یہ والا نیشنل چیمپئن. اس میں بیلٹ جیتی ہوں کہ بہت فیل ہوا, اچھا فیل ہوا کہ میں بیلٹ جیتی ہوں, بہت خوشی ہوئی تھی. اچھا, اور آپ کن کن لوگوں کے اگینسٹ اور شہروں سے ٹیمز تھی جن کے اگینسٹ آپ کمپیٹ کر رہے تھے؟ جی کون کون سے سٹیز سے ٹیمز آئی؟ وہ کوئٹہ کی تھی, بلوچستان, وابڈا, آرمی, اور ہم پنجاب کے تھے, سندھ کی تھی. اور پنجاب کی جو وومنس کی ٹیم تھی وہ الحمدللہ سیکنڈ پوزیشن پہ آئی تھی, اور فرسٹ پوزیشن پہ سندھ کی گرلز کی آئی تھی. تو ہماری ٹیم کی لڑکیوں نے کافی ماشاءاللہ اچھی امپروومنٹ دی ہے, جس کی وجہ سے ہم سیکنڈ پوزیشن پہ آئے ہیں. اچھا, اور مطلب آپ لوگوں کی جو ٹیم ہے وہ سیکنڈ پوزیشن. ویل ڈن یار, بہت بہت اچھا لگتا ہے جب ہم لڑکیوں کو آگے آتے ہوئے دیکھتے ہیں, اور اسپیشلی باکسنگ کے اندر, بیکاز بہت سارے لوگ کہیں گے لڑکیاں باکس نہیں کر سکتی ہیں. کیا کہو گی ان کو موزمہ, اگر کوئی آپ کو کہتے ہیں لڑکیاں نہیں باکسنگ کر سکتی؟ نہیں کر سکتی ہیں, کیوں نہیں کر سکتی. ہم تو چاہتے ہیں کہ اور بھی گرلز آئیں, وومنز جو ہیں وہ باکسنگ کریں. اور یہ جو باکسنگ ہے یہ لڑکیاں خود کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی کر سکتی ہیں, سیلف ڈیفینس. جی بالکل, سیلف ڈیفینس کے لیے. تو مجھے شوق ہے باکسنگ کرنے کا, تو میں تو چاہتی ہوں کہ اور بھی گرلز آئیں. اور باکسنگ کرنے سے کوئی مطلب کسی لڑکی کو کوئی نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی ہے اگر وہ سوچے تو. بالکل, اور سیلف ڈیفینس ہر لڑکی کو آنا چاہیے. ثانیہ, آپ کبھی اپنی چھوٹی بہنیں یا بھائیوں کو سکھاتے ہو؟ نہیں سکھاتی تو نہیں, ویسے کہتے ہیں کہ ہمیں سکھاؤ. میں نے کہا نہیں, بس میں سیکھتی ہوں, بس یہی بہت ہے. کسی کو ڈرایا کبھی؟ نہیں. کیوں؟ وہ خود ہی ڈر جاتے ہیں. خود ہی ڈر جاتے ہیں. اور اسپیشلی پیرنٹس جو ہیں, آئی تھنک ہم سب کے سکسیس کے پیچھے ہمیشہ ہمارے والدین کا ہاتھ ہوتا ہے, اور ان کا سپورٹ ہوتا ہے, ہماری فیملیز کا سپورٹ ہوتا ہے. بالکل. تو وہ کیسا محسوس کرے, کیا کہا انہوں نے؟ میری فیملی مجھے شکر ہے اللہ کا کہ بہت سپورٹ کرتی ہیں, کہ کافی گرلز ہیں جن کے پیرنٹس بولتے ہیں کہ نہیں ہمیں یہ نہیں کرنا, لیکن میرے گھر والے مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں, اسپیشلی مائی مدر, وہ مجھے بہت سپورٹ کرتی ہیں, اور شاید ان کی دعاؤں کی وجہ سے آج میں ادھر ہوں. وہ تو سچی بات ہے. ہماری ماؤں کی دعائیں ہی ہوتی ہیں جو ہمیں زندگی میں چلاتی رہتی ہیں, نہیں تو اس کے بغیر تو کبھی بھی کچھ بھی ممکن نہ ہو. جی بالکل. تو ثانیہ, آپ کے پیرنٹس کوئی گفٹ ملا, کوئی ڈیمانڈ کرنے والے ہو مجھے یہ چیز چاہیے؟ پاپا کی بہت سپورٹ تھی, لیکن پاپا جی نے ابھی گفٹ مجھے دینا ہے. کیا سوچا ہوا ہے, کچھ سوچا ہوا؟ سوچا ہوگا انہوں نے. اچھا, یہ تو ہو گیا فیملیز کی طرف سے گفٹ کا. آپ نے پنجاب کو ریپرزینٹ کیا جا کر چیمپئن شپ کے اندر, اینڈ یو ہیو میڈ اس آل پراؤڈ. آپ نے فیصل آباد کو بہت پراؤڈ محسوس کروایا, پنجاب کو بہت پراؤڈ محسوس کرایا. سیکنڈ پوزیشن از اے بگ ڈیل. تو کیا آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی انعامات دیے گئے ہیں, کیا اپریسیشن ملی ہے آپ کو ابھی تک اداروں کی طرف سے؟ نہیں, ہمیں تو ابھی تو کچھ بھی نہیں ملا. ابھی کیا, ہمیں کبھی بھی نہیں دیتے. پنجاب کی طرف سے ہم کھیل کے آتے ہیں, یہ گورنمنٹ جو ہے یہ ہمیں کچھ بھی نہیں. ابھی ہم گولڈ میڈل لے کے آئے, تو انہوں نے
खाली वो होता है ना कि अपने क्लब में आके एक बच्चे को थोड़ी सी अप्रिशिएट ही कर देते, नहीं वो भी नहीं किया। तो हम ये कहना चाहते हैं कि हम देखें इतनी मेहनत करते हैं और फैसलाबाद क्लब के लिए इतना मतलब कि हमने किया है, तो हमें हमारे साथ इनको थोड़ा सा ताउन करना चाहिए, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं। सानिया, आप क्या कहोगे इस हवाले से? जी यही कि कुछ देना चाहिए उनको। आप लोगों ने बहुत मेहनत बहुत की है, मेहनत बहुत करते ज़्यादा। हैं। बहुत मेहनत की है। बाकी सब टीम्स को उन्होंने कैश प्राइज दिए, 1 लाख दिए उनको। तो हमें क्या हो गया, प्रोविंशियल उनकी अपनी गवर्नमेंट्स की तरफ से जी initiative लिया वो था? जो टीम को चला रहे हैं पीछे से वो दे रहे हैं। अभी हमें तो जो फैसलाबाद पंजाब टीम थी हमारी गवर्नमेंट, तो उन्होंने तो हमें कुछ भी नहीं दिया, तो इसीलिए हम थोड़ा सा डिसार्ड हुए हैं। देना चाहिए उनको। हमारे लिए यही बहुत है कि हमारे जो कोच हैं जुबैर रशीद सर, वो हमें शाबाशी देते हैं, हमारे लिए यही बहुत है। लेकिन जो घर वाले पेरेंट्स हैं वो कहते हैं अगर आप इतनी जान लगाते हो, इतनी दूर जाते हो खेलने, ट्रेनिंग करने, देर देर तक बाहर रहते हो, तो कुछ तो आपको हासिल होना चाहिए। तो यही हम, अब पेरेंट्स को कौन समझा सकता है कि अभी बाहर का क्या माहौल है, तो इसलिए हम यही कहना चाहते हैं कि इनको हमारे साथ थोड़ा सा ताउन करना चाहिए। हम प्लेयर्स हैं, इनके लिए इतना कुछ करते हैं, इनको भी हमारे लिए कुछ करना चाहिए। नहीं, एंड आई कम्प्लीटली एग्री ऑन दैट कि जब आप मेहनत करते हो, जब आप किसी चीज़ में अपना वक्त इन्वेस्ट करते हो, तो उसमें बहुत ज़रूरी होता है कि आपको इंसेंटिव्स भी मिलें, आपको आपका साथ दिया जाए, आपको सपोर्ट किया जाए। और ये हमारी गवर्नमेंट का फ़र्ज़ बनता है, हमारी प्रोविंशियल इदारों का फ़र्ज़ बनता है कि वो डेफिनेटली, हम पंजाब को रिप्रेजेंट करके आई हैं दोनों, जी बिल्कुल। और इनकी टीम ने सेकंड प्राइज़ जीता है, तो आई थिंक एब्सोल्युटली आपको ज़रूर किसी ना किसी तरह से कंपनसेट करना चाहिए और अप्रिसिएशन आपको ज़रूर मिलनी चाहिए। हमारी तरफ से तो वही, हम तो बहुत खुश हैं और हमारी तरफ से तो आपको अप्रिसिएशन मिल ही रही है। लेकिन जो बात अगर आपको प्रोविंशियल लेवल पे अप्रिशिएट किया जाता है, रिकग्नाइज किया जाता है, एक्नॉलेज किया जाता है, वो फीलिंग वो एक अलग ही फीलिंग होती है। और फैमिलीज़ के लिए भी, बिकॉज हम एक ऐसा सिचुएशन बनाना चाहते हैं जहाँ पे और ज़्यादा लड़कियाँ इस तरफ आएँ, और ज़्यादा लड़कियाँ स्पोर्ट्स की तरफ आएँ, वो परस्यू कर सकें प्रोफेशनली, पाकिस्तान का नाम रोशन करें, बाहर जाकर इंटरनेशनली परफॉर्म करें, नेशनली डिफरेंट प्रोविंशियल कॉम्पिटिशन्स के अंदर वो पार्ट लें, नेशनल कॉम्पिटिशन्स के अंदर पार्ट लें। और ये मुमकिन नहीं हो सकेगा अगर यही देखा जाता है कि इंसेंटिव कोई उनको नहीं मिल रहा है, किस तरह का फाइनेंशियल सपोर्ट अगर इन टीम्स को नहीं प्रोवाइड किया जाता है। तो आई वुड रियली वांट कि आप लोगों को ये सपोर्ट जो है वो लाजमी तौर पे मिले। एंड इफ दैट्स वन मैसेज जो कि हम वहाँ बाहर रख सकते हैं, वी कैन पुट इट आउट देयर कि डू सपोर्ट आवर टीम्स, डू सपोर्ट आवर टैलेंटेड पीपल, जो कि हमारे फैसलाबाद का नाम जो है इतना रोशन करते हैं, स्पेशली यू गर्ल्स। आई थिंक यू हैव डेफिनेटली मेड अस ऑल वेरी प्राउड। तो वेल डन बोथ ऑफ यू। और ऑफ कोर्स आई थिंक बॉक्सिंग सेल्फ डिफेंस के लिए तो अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा। किसी भी स्पोर्ट्स को फॉलो करने के लिए बड़ी रिस्ट्रिक्टेड डाइट आपको लेनी पड़ती है, बड़ी रूटीन आपकी कॉम्प्लिकेटेड और बड़ी मुश्किल से हो जाती है कि यही करना है, इसी वक्त करना है, इस वक्त करना है। आपकी डे टू डे क्या रूटीन होती है? डे टू डे रूटीन डाइट भी, और कि क्या आप कितने बजे उठते हो, कितने बजे एक्सरसाइज करते हो? हम सुबह मॉर्निंग में भी एक्सरसाइज करते हैं, क्लब जाते हैं, और फिर शाम को भी जाते हैं ट्रेनिंग करने। तो देखिए ना, अभी सुबह भी जाते हैं हम उठ के, शाम को भी जाते हैं, तो अभी अगर हमें कुछ ना हासिल हो तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। अभी हम सुबह उठते हैं, सुबह नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ के फिर सो जाते हैं, फिर जब ट्रेनिंग का टाइम होता है फिर हम उठते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, क्लब जाते हैं, फिर उसके बाद हम आ जाते हैं, फिर शाम को जाते हैं, हम 6 बजे क्लब जाते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, फिर वापस आते हैं। तो इसीलिए इनको चाहिए कि हमारे साथ थोड़ा सा करें ये। तो मैं यही कहूँगी फिर से कि इनको गवर्नमेंट जो है, हम पंजाब टीम का इनको कुछ करना चाहिए। ऐसे काफ़ी गर्ल्स एंड बॉयज़ हैं जो कहते हैं कि हमें कुछ हासिल नहीं होता, हम नहीं आएंगे। तो ऐसे टीम जो है वो एक होती है, टीम टूट जाती है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि जो टीम बनी हुई है बनी रहे। वो इसलिए ऐसे बिखर जाती हैं कि ये हमारे साथ कुछ भी नहीं, हमें कुछ भी नहीं देते, हम लेके आए हैं इतना कुछ लेकिन नहीं। तो इसलिए हम चाहते हैं कि कुछ ना कुछ तो दें हमें, जिसकी वजह से हमारी टीम एक स्ट्रॉन्ग जो टीम है वो बनी रहे। सानिया, आप क्या कहोगे इस वाले से? जी मैं भी यही कहना चाहती हूँ। और स्पेशली अगर आप अपनी डे टू डे रूटीन की बात करते हो, कितने घंटे होते हैं जो कि आप स्पेसिफिकली एक्सरसाइज के लिए निकालते हो? जी यही सुबह को फर्स्ट टाइम और शाम टाइम। कितने घंटे, मतलब सुबह और कितने घंटे शाम? 7 बजे शुरू होते हैं, 9 बजे खत्म। 7 to 9 इन द मॉर्निंग, और शाम को? जी शाम को भी ऐसे 7 से 9।
اچھا شام کو بھی 7 to 9. جی. اور ڈائٹ کے حوالے سے کوئی ریسٹرکٹیڈ ڈائٹ پہ رہتے ہو جب چیمپئن شپ کوئی قریب آ رہی ہوتی ہے, یا کس طرح سے کرتے ہو؟ جب نیشنل کوئی ایونٹ قریب ہوتا ہے تو وہی ہمیں ڈائٹ دیتے ہیں جو یہ کروار ہوتے ہیں سب. تو ڈائٹ میں فروٹ دے دیتے ہیں, دودھ دے دیتے ہیں, اور شام کو بھی بس کھانا دے دیتے ہیں. بس یہ نیشنل ہوئی ہے, یہ کوئی چھوٹا موٹا ایونٹ نہیں ہوا, نیشنل ہوئی ہے جس میں ڈپارٹمنٹس بھی تھے, آرمی تھی, وابڈا تھے. تو پھر بھی کوئی فرق نہیں پڑا کہ ہم نیشنل کھیل کے آئے ہیں, اتنا بڑا ایونٹ کھیل کے آئے ہیں. تو بس. اچھا, اور آپ کی باقی کی ٹیم جو ہے ان کا کیا ری ایکشن ہے, وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں جس وقت میں کہہ رہی ہوں, وہ بھی یہی چاہتے ہیں. یہ ایک شیئرڈ فیلنگ ہے سب کی. بالکل. اور کتنی آپ لوگوں کی ٹیم میں کتنے لوگ ہیں؟ ہم گرلز میں پوری 10 لڑکیاں ہیں, اور بوائز تو کافی زیادہ ہیں ماشاءاللہ, کیونکہ لڑکیوں کے جو ویٹ ہوتے ہیں وہ صرف 6 ہی ہوتے ہیں. جی, لیکن ہم 6 سے زیادہ لڑکی رکھتے ہیں. کسی بھی وقت کسی لڑکی کو کوئی چوٹ وغیرہ لگ جائے تو دوسری لڑکی کھیل سکتی ہے. جی, سب کا یہی کہنا ہے جو اس وقت میں نے بولا. جی. تو آپ ایک طرح سے اپنی ٹیم کے میسج کو ریپرزینٹ کر رہے ہو اور آگے پٹ فارورڈ کر رہے ہو کہ اینڈ ایبسلیٹلی آئی کوڈنٹ اگری مور کہ آپ کو وہ سپورٹ اینڈ اٹس رائٹفلی یورز. آپ کا جو چیز آپ کی حق کی ہوتی ہے وہ ہمیشہ آپ کو ملنی چاہیے. جب آپ محنت کرتے ہو تو آپ کو ضرور اپریسیشن جو ہے ملنی چاہیے. اور اسپیشلی اگر ہم ڈفرینٹ چیمپئن شپس کی بات کرتے ہیں, آپ کو سب سے اپنی مشکل فائٹ کون سی لگی یا کمپیٹیٹر کون سا لگا؟ نہیں, مشکل فائٹ تو کوئی بھی نہیں تھی ابھی تک, تو کوئی بھی نہیں ہے. دعا ہے کہ آگے بھی نہ آئے. سب ٹھیک تھی, ایزیلی کھیل لیا میں نے. اور ماشاءاللہ ہمیں ٹریننگ بہت اچھی دی جاتی ہے. ٹریننگ پہ ہی ڈیپینڈ ہوتا ہے سارا. ٹریننگ بہت اچھی دی جاتی ہے ہمیں کلب میں, تو ٹریننگ اچھی ملتی ہے پیچھے سے تو ہم آگے اچھا کھیلتے ہیں. اگر ٹریننگ اچھی نہ ملے تو پھر ہم نے آگے کیا کرنا ہے, کچھ بھی نہیں. ہمیں ٹریننگ بہت اچھی دیتے ہیں کلب میں ہمارے کوچ, تو جس کی وجہ سے آج ہم نیشنل گولڈ لے کے آئے ہیں ہمارے کلب کے لیے. جی. اور آپ کو کبھی کوئی ایسا مومنٹ ہوا ہے آپ کے ایکسپیرئنس میں ابھی تک جہاں پہ یہ بولا ہے کہ شاید ڈاؤٹ فل فیل ہو رہا ہو یا فیل ہو رہا ہو کہ پتہ نہیں میں کر پاؤں گی یا نہیں کر پاؤں گی جسٹ بفور دا فائٹ؟ ہاں, ہر فائٹ سے پہلے یہ ہوتا ہے. اچھا. تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتی ہوں کہ پتہ نہیں کیا ہوگا آگے, کیونکہ کافی فائٹس آئی ہیں ایسی جس میں کنفیوز ہو جاتی ہوں. تو لیکن ایسا لگتا ہے کہ میں نہیں کر پاؤں گی لیکن میں کر جاتی ہوں. تو اس ٹائم اپنے آپ کو آپ کیسے کام ڈاؤن کرتے ہو؟ بس ہمارے جو کوچ ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کیسے کرنا ہے, یہ کرنا ہے, تو جیسے وہ بتاتے ہیں وہی ہم کرتے ہیں. اگر وہ نہ کریں تو پھر آج ہم ادھر نہ ہو, جیسے وہ بتاتے ہیں وہ کر جاتے ہیں اور ہم ون کر جاتے ہیں. جی. اور ثانیہ, آپ کے کبھی کوئی ایسی مومنٹ ہوئی ہے آپ کے ایکسپیرینس میں جہاں پہ آپ کو لگا میں نہیں کر پاؤں گی؟ جی, ایسے ہوا تھا لاہور میں جب کھیلنے گئی تھی. تو پھر جب رنگ میں چلے جاتے ہیں پھر نہیں کچھ ہوتا, پھر ڈر نہیں لگتا. تو مطلب آپ اپنے دماغ کو یا اپنی ان فیلنگس کو اس ٹائم کے لیے چھوڑ دو اور جو کام آپ کرنے کے لیے نکلے ہو اس کو کر ہی آنا ہے. صحیح. اور بھی آپ کے اسکول میں جو لڑکیاں ہیں یا آپ کے جو ٹیچرز ہیں, کیا ان کی طرف سے آپ کو سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں؟ نہیں, بہت زیادہ. ہم نے یہ جو اسپورٹس تھی یہ میں نے اسکول سے اسٹارٹ کی تھی. تو اسکول کے بعد پھر کلب میں جانا اسٹارٹ کیا. اسکول میں بھی گیم کرتے تھے تو بہت زیادہ سپورٹ دیتے تھے ہمیں, تو وہ تو پھر بھی کچھ نہ کچھ اسکول والے دے ہی دیتے تھے. تو امید تھی کہ اگر ہم اسکول لیول سے ہٹ کے کھیلیں گے تو کچھ نہ اس سے بھی زیادہ کچھ بڑھ کے ملے گا. تو جو امید لگائی ہوئی تھی وہ بالکل بیکار گئی ساری, کچھ بھی نہیں. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ کاش ابھی بھی اسکول میں ہوتے, اسکول کی طرف سے کھیلتے, کم از کم اپریشیٹ تو کرنے کے لیے آتی ہیں. پرنسپل ٹیچر سے ہٹ کے اگر پرنسپل آ جائے نا اپریشیٹ کرنے, وہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. ہم نے کلب میں بس خود ہی سیلیبریٹ کر لیا ٹیم نے. کوچ نے ہمیں پارٹی دے دی ہمیں کہ بچے آئے ہیں کھیل کے. تو لیکن جن کا حق بنتا ہے اگر وہی نہ آئے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. جی. اور آپ کو پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بات بھی نہیں کی گئی آپ سے؟ نہیں, کچھ بھی نہیں. اور اس سے پہلے کبھی آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہو؟ یا ملاقات تو ہوتی ہے جب کوئی ایونٹ ہو کلب میں تو وہ آ جاتے ہیں, تو بس ہو جاتی ہے ایک سلام دعا کے حد تک بات. اچھا. اور مزید بھی گفتگو کریں گے, اور جیسے کہ میں نے کہا اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں. ہماری پروونشل گورنمنٹ جو ہے ان کی طرف سے سپورٹ کی ضرورت ہے. ہماری ٹیمز کو, ہمارے نوجوانوں کو لازمی طور پہ اپریسیشن کی بھی ضرورت ہے. تو جی یہاں پہ چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہے گا.
वेलकम बैक सीरिया 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले आज हमारे साथ हमारे 2 नेशनल चैम्पियंस मौजूद हैं बॉक्सिंग के, एंड ऑफ कोर्स वी वेरी वेरी एब्सोल्युटली प्राउड। और एक दफ़ा फिर मैं आप दोनों को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहती हूँ फॉर दिस अमेजिंग अचीवमेंट। आज हम प्रोग्राम में एक बड़ा ही सेंसिटिव सब्जेक्ट जो कि अप्रिसिएशन के हवाले से उसके बारे में बात कर रहे हैं। और ऑफ कोर्स जब भी गवर्नमेंट की बात आती है या प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात आती है तो उनकी तरफ से सपोर्ट और अप्रिसिएशन की ज़रूरत है इन टीम्स को जो कि इतनी मेहनत करती हैं, अपने वक्त को सैक्रिफाइस करती है, अपनी फैमिलीज़ के साथ अपने टाइम को सैक्रिफाइस करती है। और फैमिलीज़ जो कि इतना कुछ सैक्रिफाइस करती हैं और तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको अप्रिशिएट किया जाए, लेकिन सैडली दैट्स समथिंग जो कि नहीं हो रहा। अली रज़ा हमारे साथ मौजूद हैं जो कि ऑफकोर्स हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर भी हैं और बहुत नॉलेज रखते हैं इन सब्जेक्ट्स को लेकर, गवर्नमेंट को लेकर भी। और मैं ज़रूर अली रज़ा से बात करना चाहूँगी। अली रज़ा की तरफ चलते हैं, कॉल पर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अली रज़ा। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक, शुक्र है। और नई सुबह के साथ, अच्छे सुबह के साथ नई सुबह का आगाज किया। बिल्कुल जी अली रज़ा, और हमेशा जब आपसे बात होती है तो आप बड़े हैपनिंग और स्माइलिंग फेस लेकर होते हैं, चाहे जितने भी डिफ़िकल्ट स्टोरीज हम कवर कर रहे होते हैं, डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट्स के बारे में बात कर रहे होते हैं। आई थिंक दैट इज़ द होल पॉइंट कि आप फिर भी अपने जज्बे को जो हो वो जारी रखें और स्माइल करते रहें, जो कि हमेशा मैंने आपको करते हुए देखा है। तो अली रज़ा आज स्पेशली हम, क्योंकि हमारे साथ हमारी बॉक्सिंग नेशनल चैम्पियंस मौजूद हैं, इनकी टीम ने 2nd पोजीशन हासिल की है इस चैम्पियनशिप के अंदर, जो कि पंजाब की तरफ से इन्होंने खेली थी। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से ना तो इनको कोई अप्रिसिएशन मिली है, ना ही कोई रिसोर्सेज और सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से इनको दिया जा रहा है। जहां पर सिंध की टीम को उनकी गवर्नमेंट की तरफ से, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी उनकी तरफ से 1 लाख का प्राइज दिया गया है। वहीं पर हमारी टीम जो कि पंजाब की तरफ से खेल कर आई है, एंड अगेन आई वांट टू से हियर कि वो 2nd प्राइज उन्होंने जीता है, उनको किसी भी तरह का इंसेंटिव नहीं दिया गया, किसी भी तरह का अप्रिसिएशन नहीं दिया गया, किसी तरह का भी फाइनेंशियल जो है अप्रिसिएशन भी इनको नहीं प्रोवाइड किया गया। आखिर क्यों ऐसा होता है कि बार बार हमारी गवर्नमेंट जो है वो सपोर्ट नहीं कर पाती है, वो फाइनेंशियली रिसोर्सेज प्रोवाइड नहीं कर सकती है, फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड की जा सकती हैं? आखिर क्यों हमारी गवर्नमेंट तक ये पैगाम नहीं पहुंच पा रहा है? जी बिल्कुल फातिमा, अक्सर जो है हमारे बच्चे अपनी मदद आपके तहत जो है वो गेम करते हैं और उसके बाद जब कामयाब होकर आते हैं तो फिर क्रेडिट लेने के लिए जो गवर्नमेंट के ओहदेदारान हैं वो यहाँ पे आके उनको फूल देकर ऐलान करके जाते हैं कि हमने जो आपको ये इनाम देंगे। लेकिन आज तक मैंने कोई भी जो भी ऐलान हुआ है वो किसी प्लेयर को मिलते हुए नहीं देखा। ये ना सिर्फ ये लड़की की बात नहीं बल्कि हमारे वर्ल्ड चैंपियन, इस वक्त वर्ल्ड चैंपियन है स्नूकर के, जिसमें आसिफ अली को गवर्नमेंट की जानिब से ऐलान किया गया था कि इसको जो है वो इनाम से नवाजा जाएगा। आज तकरीबन कोरोना के बाद दोबारा वर्ल्ड चैंपियन नहीं हो सके, लेकिन 1.5 साल हो गया, अभी तक आसिफ को जो है वो इनाम नहीं दिया गया। इसके बाद में अगर बात करूं तो वर्ल्ड चैंपियन है हमारी कबड्डी की टीम, जिसने जो है वो इंडिया को हराकर वर्ल्ड चैंपियन बना है और इस वक्त एशिया का भी चैंपियन है और वर्ल्ड चैंपियन भी है कबड्डी में। लेकिन उनके लिए भी ये एक मखसूस तकरीब नहीं रखी गई गवर्नमेंट की जानिब से, उनको अप्रिशिएट करने के लिए तकरीब रखी जाती, खिलाड़ियों का हौसला अफजाई। लेकिन मैं खवातीन की बात तो खवातीन के साथ इस तरीके से सलूक किया जाता है कि उनके पास भी ऐसा ग्राउंड नहीं है जहां पे वो गेम कर सके। अगर लड़कियों को गेम करने की जगह मिलेगी, अप्रिशिएशन मिलेगी, तो बच्चे वो लड़कियां बाहर निकल के अच्छी तरीके से गेम कर सकेंगे। घर वाले तो पहले ही हमारे मुआशरे में लड़कियों को जो है वो खेलने की इजाजत नहीं देते। अगर इजाजत मिलती है और इस तरीके की जो बच्चियां जिस तरीके से ये नाम लेकर आई है बच्ची, और अच्छा इसने गेम पेश किया है, इससे पहले भी जो लड़की है उसने भी बड़ा अच्छा, सानिया ने भी बड़ा अच्छा कारकर्दगी दिखाई है, तो उसके लिए भी ऐलान तो एक अलग बात है, लेकिन बच्चों के लिए खेलने के लिए जगह नहीं है इस गवर्नमेंट में। तो वादे थे कि गवर्नमेंट की जानब से कि स्पोर्ट्स के जो बच्चे होंगे या स्पोर्ट्स के जो उनके लिए अच्छी खबरें मिलेंगी और स्पोर्ट्स ज्यादा होगी, ये स्पोर्ट्स मैन को तवक्को थी हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से, क्योंकि वो खुद स्पोर्ट्स मैन है। तो ये उल्टा कुछ देखने में हमें मिला कि फैसलाबाद में ना तो किसी बच्चियों के लिए कोई जगह है और ना ही इनकी मदद के लिए कोई इमदाद की जाती है। आप प्राइवेट के तौर पर कोई आदमी है तो वो इन बच्चों को जो इनकी हौसला अफजाई कर देता है, या कोचेस बेचारे अपनी मदद आपके तहत अपनी जो पॉकेट मनी है उसके जरिए जो है वो इन बच्चों की हौसला अफजाई करते हैं, इनको साथ लेकर जाना, इनका खर्चा उठाना, वहां पे रहायश और खाना, ये तमाम चीजें देना जो है ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे माशरे में और खासकर पंजाब में ये देखने में मिला कि खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करने के लिए गवर्नमेंट की जानब से कोई नहीं आता। ये पिछले दिनों की बात है कि डचकोट कम्प्लेक्स में लड़कियां थ्रो बॉल की गेम करती थी,
जो हमारे 7 प्रोग्राम के तहत कुछ प्रोग्राम शो करवाने के बाद उस जो कम्प्लेक्स है वो उनसे छीन लिया गया। अब वो मुझे ये बताएं कि बच्चियां गेम कहाँ पे करें, उन्होंने चेंज करना होता है, लड़कियों ने रहायश वहां पे रखी होती है, कुछ तो लड़कियों के मसाइल होते हैं जो वो वहां पे कर देती है, लेकिन अब वो बेजगमजगार किसी भी ग्राउंड की तलबगार है तो उनको मिले, वहां पे वो गेम करे। जब ये कल को कामयाब होके आएंगी तो बहुत से जो है वो जो नुमाइंदगान होंगे वो सामने खुलकर सामने आएंगे और वो कहेंगे कि हमारे इलाके की या हमारे जो यूनियन काउंसिल है उसकी बच्ची जो है वो कामयाब होके आई। तो ये बड़ा एक सवालिया निशान है इस गवर्नमेंट के लिए कि अभी तक जो है वो कोई नजर भी नहीं आ रहा कि फैसलाबाद में या किसी भी जगह पंजाब में बच्चों की हौसला अफजाई के लिए कोई नाम दिया गया हो या कुछ ऐसी चीज देखने में अभी तक नहीं मिली फातिमा। बिल्कुल, और ये बहुत ही अफसोस की बात है अली रजा। एक दफा फिर मैं यहाँ पर कहती चलूँ कि बहुत जरूरी है गवर्नमेंट की तरफ से कुछ किया जाए। प्रोविंशियल हमारी जो गवर्नमेंट है स्पेशली उनकी तरफ से अप्रिसिएशन इन टीम्स को दी जाए। जिस तरह से अली रजा ने मेंशन किया कि ग्राउंड्स तक मौजूद नहीं है लड़कियों के खेलने के लिए, और ये बहुत ही अफसोसनाक बात है। अली रजा, क्या आगे चलते हुए कोई बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए? अभी तक तो हमें कहीं भी जो है वो दिखाई नहीं दे रही, क्योंकि ऐलान या कोई नोटिफिकेशन या कुछ ऐसा टेंडर आया हो जिससे हमें पता चले कि फैसलाबाद में ये होने जा रहा है, वो अभी तक हमें कहीं भी जो है वो दिखाई नहीं दे रहा। रही बात ये इन बच्चों की, तो बच्चों की जिस तरीके से पहले कोचेस बेचारे जो है वो मदद कर रहे हैं और इनकी हेल्प कर रहे हैं, इसी तरीके से जो है वो आइंदा भी करते रहेंगे। तो आज सिर्फ उम्मीद की जा सकती है या इन बच्चों की दुआ है, जब यही बच्चे दूसरे कंट्रीज के प्लेयर्स को देखते हैं और उनकी कारकर्दगी देखने के बाद ये शौक करते हैं कि हमने ये गेम खेलनी है और इसमें हमने अच्छी जो है पोजीशन हासिल करनी है, तो उनकी जैसी जब इनको इमदाद नहीं मिलती या इनकी मदद नहीं होती तो ये बच्चे फिर मायूस हो जाते हैं। मैंने पहले भी आपको बताया कि बच्चियों को घर से निकलने की इजाजत नहीं है हमारे माशरे में, लेकिन अगर घर वालों को रजामंद करने के बाद, फैमिली को रजामंद करने के बाद बच्ची घर से बाहर निकलती है और वो अच्छी गेम दिखाने के बावजूद उसकी हौसला अफजाई न हो, तो फिर घर वाले भी कहते हैं कि कोई फायदा नहीं है आपका, कि जो आप गेम करें इससे बेहतर ये है कि आप घर में ही बैठे। तो ये बच्चियों के लिए खासकर, अगर लड़के जो है वो अपनी जॉब भी साथ में करते हैं और मुख्तलिफ गेम्स भी करते हैं तो उनको कुछ ना कहीं से कुछ आ जाता है, लेकिन लड़कियों के लिए खासकर एक बजट होना चाहिए गवर्नमेंट की जानिब से जो इनको दिया जाना चाहिए, और खासकर वो बच्चे जो नेशनल इंटरनेशनल में अच्छी कारकर्दगी दिखाते हैं उनके लिए मखसूस इनाम नहीं, अगर कम अज कम हौसला अफजाई के लिए एक तकरीब रखी जाए छोटी सी, जिसमें बच्ची को अप्रिशिएट किया जाए और यहाँ के जो ओहदेदारान हैं, जो यहाँ के हल्के अहबाब के लोग हैं, सियासी कारकुनान, उनको चाहिए कि बच्चों की हौसला अफजाई के लिए कुछ उनको इनाम दिया जाए। लेकिन ताहाल पहले से लेकर अब तक मैं आपको बता चुका हूं कि कबड्डी में भी हम चैंपियन हैं और एशिया का भी चैंपियन है, उसमें अभी तक ताहाल हमें जो है वो हमारी मदद नहीं की गई, ना उन प्लेयर्स की हौसला अफजाई की गई, क्योंकि फैसलाबाद के 12 प्लेयर हैं कबड्डी के, उनको अभी कोई भी कुछ इनाम नहीं दिया गया। तो ये तो बच्चियां जो है जिनकी तरफ तवज्जो नहीं, बस मखसूस एक खेल की तरफ तवज्जो दी जा रही है, उसमें अगर कोई बच्चा एक छक्का लगाता है या कुछ करता है तो उसको उठाने के लिए या उसके लिए ट्वीट भी बड़े बारे शुरू हो जाते हैं, बड़े बड़े नुमाइंदगान के, और बड़े बड़ी मुबारकबादें भी शुरू हो जाती हैं। तो इन बच्चों की भी हौसला अफजाई करनी, ये भी बच्चे जो है वो पाकिस्तान के लिए खेलते हैं और यही बच्चे को आगे जाके दूसरी कंट्री में जो हमारा परचम है पाकिस्तान का उसको बुलंद करके, तो इनकी भी इसी तरीके से हौसला अफजाई करनी चाहिए। इससे कबल फुटसाल की टीम गई है वो अमेरिका वर्ल्ड कप खेलने के लिए, उनको उनके साथ भी जो है नावरसूद ट्रेन के ऊपर धक्के खाकर ये बच्चे बिल्कुल जी। अली रजा, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे से बात करने के लिए और इन बच्चों के मसाइल को हाईलाइट करने के लिए एक दफ़ा फिर बहुत बहुत शुक्रिया। अली रजा हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे, और साथ ही साथ आप लोगों ने सुना कि किस तरह से हमारी गवर्नमेंट, चाहे हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात करें या नेशनल गवर्नमेंट की बात करें, किसी तरह की सहूलियात इन बच्चियों को फराहम नहीं की जा रही हैं। जहाँ पर इन्होंने अभी पंजाब की तरफ से 2nd पोजीशन हासिल की है नेशनल चैंपियनशिप में, वहाँ पर इनको ना तो इनामात दिए गए हैं, ना ही कोई तकरीबात रखी गई हैं इनको अप्रिशिएट करने के लिए। जैसे कि अली रजा ने मेंशन किया, और बड़ा ही वैलिड पॉइंट है कि लड़कियों के लिए वैसे ही घर से बाहर निकलकर स्पोर्ट्स को परस्यू करना बड़ा मुश्किल होता है। हमारे माशरे में अभी भी इस चीज़ को सही नहीं समझा जाता है, सपोर्ट नहीं किया जाता है, और जहाँ पर लड़कियाँ जदोजहद कर रही हैं, कोशिश कर रही हैं, अपने लिए सैक्रिफाइस कर रही हैं अपनी ज़िंदगियों को, अपने वक्त को, लेकिन एट द सेम टाइम अगर उनको उस तरह के इंसेंटिव्स नहीं दिए जाते, तकरीबात के थ्रू उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता, फाइनेंशियल मीन्स और रिसोर्सेज फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव नहीं किया जाता, तो वक्त ऐसा भी आएगा कि शायद लड़कियाँ स्पोर्ट्स में नहीं आएंगी, और जो आएंगी भी वो छोड़कर चली जाएंगी, जिसका मतलब है कि हम लोग टैलेंट से महरूम रह जाएंगे। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, लेकिन वो सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छा से अच्छा टैलेंट भी
جب سپورٹ نہیں ملتا, جب اپریسیشن نہیں ملتی تو وہ ضائع ہو جاتا ہے. اور ہم نہیں چاہتے کہ ہماری جو نیکسٹ جنریشن ہے ان کو بھی انہی حقیقت کا سامنا کرنا پڑے جن کا ہمیں کرنا پڑا تھا کسی وقت پر. اور ہم نے آج سے اگر 10 سال پیچھے چلے جائیں تو بہت ساری پلیئرز کو دیکھا جنہوں نے اسپورٹس پرسیو کرنے کی کوشش کی, لیکن جب ان کو ریسورسز نہیں ملی تو انہوں نے خود ہی کوئٹ کر دیا, یا تو فیملی پریشر کے ساتھ یا پھر اوور آل سوسائٹل پریشر کے تھرو. جب تک آپ صحیح طرح سے انسینٹیوز, فیسلٹیز اور ریسورسز نہیں دیں گی ہمارے پلیئرز کو تو وہ کیسے پرسیو کر پائیں گے, کیسے کنٹینیو کر پائیں گے. ہر گھر کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ فائنینشلی اسٹیبلائز کر سکے اپنے آپ کو, اور جب آپ فائنینشیل انسینٹیو ڈال دیتے ہیں کسی بھی چیز میں تو آہستہ آہستہ چیزیں خود ہی بہتر ہونے لگ جاتی ہیں, اور لڑکیاں کھیلنا چاہیں گی, بچیاں اور اس طرف آئیں گی اور پاکستان کا نام روشن کریں گی, پنجاب کا نام روشن کریں گی, فیصل آباد کا نام روشن کریں گی. لیکن اگر آپ فیسلٹیز ہی نہیں دیں گے, اپریسیشن ہی نہیں دیں گے, اگر ان کو اپنی فیملیز کے سامنے کچھ ہے ہی نہیں بتانے کے لیے کہ ان کو نہ تو اپریسیشن دی جا رہی ہے نہ ہی کنسیڈر کیا جا رہا ہے, تو پھر آخر کیوں ان کی فیملیز ان کو سپورٹ کرتی رہیں گی, آخر کیوں ان کو سوسائٹی کی طرف سے سپورٹ ملتا رہے گا. اور یہی حقیقت ہے, بڑی ہی چبھتی ہے یہ بات جب سوچتے ہیں اس کو کہ آج بھی ہمارے ملک میں لڑکیوں کو, ہمارے معاشرے میں لڑکیوں کو اس طرح کا سپورٹ نہیں دیا جا رہا ہے. صرف ایک ہی گیم کرکٹ کو دیکھا جائے تو ریسورسز بھی ہیں, فیسلٹیز بھی, سپورٹ بھی ہے. جب تک آپ کچھ بن نہیں چاہتے ہیں تب تک آپ کو مشکلات کا سامنا ہی کرنا پڑتا ہے, اور جیسے ہی آپ کچھ بن جاتے ہیں تو پوری دنیا آپ کے پیچھے آ جاتی ہے. اور یہ ایک دفعہ پھر میں یہ کہوں گی کہ یہ بہت بہت افسوس کی بات ہے, اور فوری طور پہ ہماری پروونشل گورنمنٹ کو, نیشنل گورنمنٹ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہے. آگے بڑھتے ہوئے میں اسی پہ مزید آپ سے پوچھنا چاہوں گی موزمہ کہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز جب آپ کو فیل ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو سپورٹ نہیں مل رہا, آپ کی فیملی کی طرف سے کیا آپ کو ریئیکشن اور رسپانس ملتا ہے؟ گھر میں جو پیرنٹس وہ یہی کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے, چھوڑ دو, خود کو اتنا جاتے ہو دور کھیلنے کے لیے, رات رات تک باہر رہتے ہو, کوئی فائدہ نہیں ہے تو پھر رہنے دو. مطلب کہ پیچھے سے اسپورٹس جو ہمیں ملتا ہے وہ ملنا بند ہو جاتا ہے. جی. اور ثانیہ آپ کا کیا ایکسپیرینس رہا؟ کہتے ہیں کہ پھر چھوڑ دو, فائدہ کیا تمہارا گیم کرنے کا. اور آپ کی جو ٹیم میٹس ہیں کیا وہ بھی سیم یہی ہے, ان کی فیملیز کی طرف سے یہی بالکل کہا جاتا ہے؟ کیونکہ گھر والوں, ہمیں تو یہی ہے کہ ہم خوش ہو جاتے ہیں ہمیں میڈل ملا ہے, بیلٹ لے کے آئے, لیکن گھر والوں کو یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ اتنی کر کے آتے ہو باہر, آپ کو کچھ تو ملنا چاہیے. کہتے ہیں کہ ہم گھر کے لیے کچھ نہیں تو آپ کو صرف اپنے لیے, آپ خود کے لیے کچھ کر دیں. تو اسی لیے جو سپورٹ ملتا ہے ہمیں وہ ملنا نا بند ہو جاتا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں وہ بند نہ ہو کیونکہ ہمارا شوق ہے کہ ہم باکسنگ جو ہے ہم اپنی جاری رکھیں. ایک دفعہ پھر بہت ہی افسوسناک بات ہے, بہت ضروری ہے کہ ہماری بچیوں کو سپورٹ کیا جائے اور اسی طرح سے سپورٹ کیا جائے جیسے کہ لڑکوں کو کیا جاتا ہے. ان کی ریسورس, فیسلٹیز اور سپورٹ, اپریسیشن کا خیال رکھا جائے, اور یہی میسج ہوگا ہماری گورنمنٹ کے لیے. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بریک میں جانے سے پہلے ایک بہت ہی امپورٹنٹ سبجیکٹ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. سینسٹیو سبجیکٹ بھی ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے, اور لازمی ہے کہ بات کی جائے, آواز اٹھائی جائے اور اداروں تک آواز پہنچائی جائے ان لڑکیوں کی جو کہ محنت کرتی ہیں, اپنے اسکول سے وقت نکالتی ہیں, اپنی پڑھائی سے وقت نکالتی ہیں, اپنی فیملیز کے ساتھ اپنے ٹائم کو سیکریفائز کرتی ہیں, اپنی پرسنل لائف کو کمپرومائز کرتے ہیں, صرف اور صرف اس لیے کہ پاکستان کا نام, فیصل آباد کا نام, پنجاب کا نام جا کر ڈفرینٹ کمپٹیشنز کے اندر, چیمپئن شپس کے اندر روشن کر سکے. لیکن جب ان کو ریسورسز اور فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کی جاتی تو نہ صرف ان کا اسپرٹ جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے, زخمی ہو جاتا ہے, بلکہ ساتھ ہی ساتھ شاید ان کی فیملیز کا, ان سب لوگوں کا, ان سب لڑکیوں کا, ان کی فیملیز کا جو کہ ایک دن جا کے اسپورٹس کے اندر اپنا نام بنانا چاہتی ہیں. تو ضروری ہے کہ ان کے حوصلے کو ٹوٹنے نہ دیا جائے, اسپرٹ کو ٹوٹنے نہ دیا جائے. اور آف کورس کسی بھی اسپورٹس پرسن کے پیچھے ان کے کوچ کا بہت ہاتھ ہوتا ہے. لیکن آج ہم اسپیشلی چاہیں گے کہ جو کوچ ہیں ان کے, ان سے بھی بات کریں, ان سے بھی پوچھیں کہ کس طرح سے وہ ان بچیوں کا حوصلہ بنائے رکھنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں جب گورنمنٹ کی طرف سے ان کو سپورٹ ہی پرووائڈ نہیں کیا جا رہا ہے. تو جی زبیر ہے باکسنگ کوچ, ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, ان کے پاس چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. زبیر کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. زبیر, آپ کی 2
اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کے ساتھ باکسنگ کی ٹریننگ انہوں نے کی ہے. ریسنٹلی نیشنل چیمپئن شپ میں انہوں نے 2nd پوزیشن حاصل کی ہے پنجاب کے لیے. اور جیسے کہ میں پہلے بھی بات کر رہی تھی کہ سندھ کی جو ٹیم ہے جنہوں نے 1st پوزیشن حاصل کی ہے ان کو گورنمنٹ کی طرف سے 1 لاکھ روپے کا انعام دیا گیا ہے. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ ابھی تک نہ تو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے کوئی انسینٹیوز نہ تو کوئی اپریسیشن ان کو ملی ہے، نہ ہی کوئی فائنینشلی کوئی ان کے لیے اپریسیشن ریوارڈ جو ہے وہ رکھا گیا ہے. بہت ہی افسوسناک بات ہے اور لازمی طور پہ فوری طور پہ ضروری ہے کہ ان کو اپریشیٹ بھی کیا جائے اور فائنینشیل ریوارڈ بھی ان کے لیے رکھا جائے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے زبیر؟ جی آپ نے یہ بڑا اچھا ایک انیشیٹو لیا ہے بچوں کے اور پلیئرز کے لیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی معمولی سا یعنی کہ ایونٹس نہیں تھا، یہ ایک بگ ایونٹ تھا جس میں نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ ہے. یہ بچیاں معظمہ علی ہے، ثانیہ مصطفیٰ ہے اور لڑکیاں بھی ہیں جو پنجاب کی ٹیم پریزنٹ کر رہی تھیں. تو میری یہ صرف یہی تکلیف ہوتی ہے کہ جب ان بچوں کو ہم لوگ ٹریننگ کروا رہے ہوتے ہیں تو بیسیکلی ہم تو ان کے لیے یہی کر سکتے ہیں کہ ان کو اچھی فزیک دے دیں، اچھی ٹریننگ دے دیں، یا اور اس سے زیادہ ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے. لیکن جو اصل سوالات پیدا ہوتے ہیں وہ ان کے پیرنٹس کرتے ہیں، ان کے خاندان والے ان سے بات کرتے ہیں کہ آپ کی لڑکیاں اس وقت باہر جا رہی ہیں، وہ ان کو کچھ حاصل بھی ہو رہا ہے یا نہیں حاصل ہو رہا. تو یہ ساری سوالات ہیں، ہم ان کا جواب کیسے دے پائیں. میں نہیں سمجھتا کہ اب میں اپنی کوچنگ کے اندر ان بچوں کا کتنا کر لوں گا اپنے پاس سے. میں بس یہ زیادہ نہیں ہو بات کر سکتا. اور آپ کی آواز سے پتہ چل رہا ہے زبیر کہ کتنی مشکل چیز ہے یہ کہ آپ محنت کریں، اپنا پورا جو ہے اسپرٹ ایک چیز کے اندر ڈال دیں اور آپ کو اس طرح سے اپریسیشن نہ مل سکے. اگر گورنمنٹ اور اداروں تک آپ کوئی میسج دینا چاہیں زبیر تو آپ کیا میسج دیں گے؟ میں گورنمنٹ سے یہی کہوں گا کہ یہ بچیاں ہیں، بچیوں کے لیے کچھ کریں. اور خدارا لڑکے بھی ہیں، یہ نہیں ہے کہ لڑکیاں ہی ہیں، لڑکے ہیں بیچارے ریڑھی لگانے والے. یہاں پر بچے ہمارے وہ پس رہے تھے، ہم نے وہ بڑی مشکل سے ان کو کہیں نہ کہیں مینج کیا. بیچارے گھروں میں بیٹھے ہیں، کچھ بے روزگار ہو کے بیٹھ گئے ہیں. ان کو ہم یہی تسلیاں دیتے رہے کہ ہم آپ ٹریننگ اچھی کریں، ہم آپ کو کہیں نہ کہیں پہ ایڈجسٹمنٹ کروا دیں گے. جو ہو گئے سو ہو گئے، جو نہیں ہوئے وہ ہمیں کیا کہیں گے. ہم ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے لیے کیمپس ہونے چاہیے تھے. یہ گرلز ہیں، ان کے لیے کیمپس ہونے چاہیے تھے. ان کو کوئی ڈیلی کی نما میں کوئی ایسی شکل میں کچھ ان کو ملتا رہے کچھ، تاکہ یہ اپنے گھر کا ایک بچہ آج کل کا جو ہے وہ کم از کم 150 روپیہ وہ خود کا یعنی کہ 200 روپیہ وہ ڈیلی کا کھانا کھاتا ہے. وہ اپنے لیے کچھ کر لے. اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے ان کی کچھ تھوڑا سا امداد کی جائے، ڈیلی وائز ان کے کوئی کیمپس لگا دیے جائیں تاکہ یہ اپنا برسر روزگار گزارتے رہیں، تاکہ ان کو کچھ سوال نہ کرے. بالکل جی، بہت بہت شکریہ زبیر اس ان پٹ کے لیے. جیسے کہ آپ نے زبیر جو کہ باکسنگ کوچ ہیں، معظمہ علی اور ساتھ ہی ساتھ ثانیہ مصطفیٰ جو کہ دونوں نیشنل باکسنگ چیمپئنز ہیں، ان کے کوچ سے ابھی ہم بات کر رہے تھے. زبیر جنہوں نے ابھی جو ہے کمپٹیشن ایک دفعہ پھر میں مینشن کر دیتی ہوں کہ 2nd پرائز جیتا ہے نیشنل چیمپئن شپ کے اندر پنجاب کی طرف سے، جہاں پر پہلا انعام جو ہے وہ سندھ کی ٹیم نے جیتا ہے، جن کو فائنینشیل ریوارڈ بھی دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ اپریسیشن کے لیے تقریبات بھی ان کے لیے رکھی گئی ہیں. وہیں پر ہماری پنجاب کی ٹیم جو کہ 2nd پرائز لے کر آئی ہے، ان کے لیے نہ تو کوئی اس طرح کی اپریسیشن کے لیے تقریبیں رکھی گئی ہیں اور نہ ہی فائنینشیل ریوارڈ کی بات کی گئی ہے. فیسلٹیز کی بات کریں تو جس طرح علی رضا ہمارے اسپورٹس رپورٹر ہیں ان سے ہم بات کریں تو انہوں نے مینشن کیا کہ یہاں تک کہ لڑکیوں کے لیے گراؤنڈز تک موجود نہیں ہے کہ وہاں پر وہ پریکٹس کر سکتے ہوں، جہاں پر وہ صحیح طرح سے اپنی جو بھی کوچنگ ہے اس کو حاصل کر سکتے ہوں. لڑکیوں کی بات کریں تو ہمارے معاشرے میں ابھی بھی اس طرح سے ان کو سپورٹ نہیں کیا جاتا اگر وہ سپورٹس کی طرف جاتی ہیں. جب ہماری گورنمنٹ کی طرف سے کوئی انسینٹیوز نہیں دیے جائیں گے، ہماری اداروں کی طرف سے اپریسیشن ان کو نہیں دی جائے گی، تو کس طرح سے یہ لڑکیاں آگے جا کے پاکستان کا، فیصل آباد کا نام روشن کر پائیں گی. انٹرنیشنل سٹیج پہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جا کر لڑکیاں ہمیں ریپرزینٹ کریں. یہاں پر ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عورتیں لڑکیاں آگے آ کر اپنے ملک کا نام روشن کریں. وہیں پر کیسے یہ ممکن ہوگا اگر ان کو سپورٹ فیسلٹیز اور بیسک ریسورسز تک پرووائڈ نہیں کی جائیں گی. آگے بڑھتے ہوئے ایک دفعہ پھر معظمہ بڑا ہی سینسٹیو سبجیکٹ ہے اور ہماری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ہم کسی کو کرٹیسائز نہ کریں، ہم کسی کو اسپیسیفکلی جو ہے برا نہیں کہیں. ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی اگر ایسا سبجیکٹ ہے جہاں پہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے تو اس کو منظر عام پر لے کر آئیں. اور آپ کی آواز، آپ کی فیملیز کی آوازیں، آپ کی اور بہت ساری لڑکیاں
جو کہ اسپورٹس کھیلتی ہیں ان کو ان کی ہوپس جو ہیں آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں، ان سب کی آوازیں اداروں تک پہنچائیں. تو کرٹیسائز کرنا ہمارا مقصد نہیں ہوتا ہے. کئی دفعہ چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں لیکن ہم انہیں دیکھنا نہیں چاہتے ہیں. بڑا آسان سولوشن ہوتا ہے لیکن ہم مسائل کو حل نہیں کرنا چاہتے. صرف اپنے بارے میں سوچنا کافی نہیں ہوتا، کئی دفعہ دوسروں کے بارے میں بھی سوچنا بہت ضروری ہے. اور لڑکیوں کو خاص کر کے ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں اوپر لے کر آنا ہے، آگے لے کر آنا ہے، ان کو سپورٹ کرنا ہے. جہاں پر ان کی آواز کو بلند کیا جا سکتا ہے ان کی آواز کو بلند کرنا ہے. مزمہ کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ میں یہی کہوں گی کہ اگر یہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں تو اور بھی لڑکیاں آئیں گی، تو جو ابھی چھوڑ کے جانا چاہ رہی ہیں یا چھوڑ کے چلی گئی ہیں وہ پھر سے اپنی جو اپنا شوق ہے باکسنگ کرنے، کوئی بھی گیم وہ کر سکتی ہیں دوبارہ سے. کیونکہ جس کی وجہ سے انہوں نے یہ باکسنگ وغیرہ جو ہے جو سب کچھ چھوڑ دی تھی اپنی سپورٹس، وہ اسی وجہ سے چھوڑی تھی کہ ہم ان کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں، نیشنل میں گولڈ لے کے آتے ہیں، دوسری پوزیشن لے کے آئے ہیں، تو انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا ہے، اپریشیٹ تک بھی نہیں کیا ہے جو ہماری گورنمنٹ ہے. تو اسی وجہ سے میں یہی کہوں گی کہ یہ ہمارے ساتھ تھوڑا سا تعاون کرے تاکہ جو ہماری پلیئرس ہیں جو چلی گئی ہیں وہ آ جائیں اور ہماری جو ایک ٹیم تھی اسٹرانگ تھی وہ پھر سے ایک ہو جائے. ثانیہ، کبھی آپ کو گھر والوں نے یا ایکسٹینڈیڈ فیملی میں سے کسی نے کہا ہے کہ چھوڑ؟ جی، گھر والے بھی کہتے تھے کہ کچھ نہیں ملتا، اتنا تو ہو تم اپنا خرچہ خود اٹھا سکو. تو پھر بھی میں نے کہا نہیں پاپا جی میں گیم کروں گی. ٹھیک ہو گیا. اور بہت ہی امپورٹنٹ اور سینسٹیو سبجیکٹس ہمیشہ ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ بہتر کر سکیں چیزوں کو، جہاں پہ امپروومنٹ ہو سکے وہاں پہ امپروومنٹ ضرور لے کر آئیں. اور شاید ہم سب کو ایز انڈیویجولس اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ایویلویٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں پہ بہتر ہو سکتے ہیں، ہم کہاں پر ڈفرینٹ انیشیٹوز میں اپنا فرض ادا کر سکتے ہیں، حصہ ادا کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ نے آج ہمیں جوائن کیا. ایک دفعہ پھر کنگریچولیشنز ہماری طرف سے، آپ کو اپریسیشن، اور آف کورس آل دا بیسٹ آف لک فار آل اینڈ ایوری تھنگ ایلس جو آپ آگے جا کے کرتے ہیں. میک پاکستان پراؤڈ، وی آر پراؤڈ آف یو. یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت ہے، میں آپ لوگوں سے کل ملوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.